अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ईद निगार लेकर मैं हूं आपका मेजबान मोहम्मद फारूक नजर और अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। आज 23 नवंबर पीर की शाम और आप ये प्रोग्राम राय रास्त देख रहे हैं लिबर्टी टीवी और i14 न्यूज से। आज शाम तक हमारा सेगमेंट होता है हर मंडे को, और हर मंडे मेरे साथ साथी मेजबान है आगा सैयद अली मूसवी। उनको भी प्रोग्राम में वेलकम कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम मूसवी भाई। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम नाजरीन को, और हाजरीन को हमारी तरफ से जो है वो दुआ भी करते हैं कि परवरदिगार की बारगाह में कि वो जहाँ कहीं भी होंगे सदक़े में मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के खैर और आफियत से होंगे। इंशाल्लाह। और आप तबीयत की सुनाए, सब ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, आप खैरियत से हैं, सब ठीक ठाक, शुक्र अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जी। तो नाज़रीन, आज शाम तक जैसे वीकेंड के बाद ये प्रोग्राम हो रहा है और बहुत सी ऐसी अपडेट, सियासी इश्यूज इंटरनेशनली और नेशनल जो हमारी पॉलिटिक्स है उस पर होती है। तो सबसे पहले जानेंगे मुसीफ भाई से कि वो आज क्या क्या स्टोरीज लाए हैं, उसके बाद कुछ स्टोरीज मेरे पास हैं और फिर मिलकर इसको आगे बढ़ाएंगे, आपके साथ भी और आपकी कॉल्स भी खोलेंगे। जी मुसीफ साहब। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बहुत तेजी के साथ जिस तरह से तब्दीलियां जो है वो रूनुमा हो रही हैं पूरी दुनिया ही में, उसमें जो है वो पूरे हफ्ते में काफी स्टोरीज जमा हो जाती हैं, जिसमें भारतीय तकरीबकारी को बेनकाब करने का जो है वो पाकिस्तान की तरफ से इंदिया दिया गया है कि बाकायदा मुनज़्ज़म अंदाज में इसको जो है वो इस मामले को उठाया जाएगा। इस्लाम टाइम्स के ज़राए ने बताया है कि पाकिस्तान ने फैसला किया है कि अब भारत की इस्लामाबाद के खिलाफ पस पर्दा तमाम तर मनसूबाबंदी और किए जाने वाले इकदाम को सबूत और शवाहिद समेत मंजर आम के ऊपर जो है वो लाया जाएगा, और इस हवाले से हुकूमती सतह पर 5 शख्सियात को बाकायदा टास्क भी सौंपा गया है कि वाज़ेह रहे कि गुलभूषण जाधव मामले के बाद पाकिस्तान के पास हिंदुस्तान की तखरीबकारी और दहशतगर्दी में मुलव्वस होने के जो है वो मुतअद्दिद नाकाबिल तर्दीद सबूत जो है वो मंजर आम पर आ चुके हैं। ऐन मुमकिन है कि पाकिस्तान जल्द माजी के मुकाबले में ज्यादातर बेहतर अंदाज में और मुनज़्ज़म अंदाज में अक़वाम मुत्तहिदा से इस मामले पर रुजू करेगा। और बहरीन का जो है वो वफ्द, उसका इसराइल का दौरा हुआ है। इससे पहले इसराइल के वफ्द का जो है वो दौरा हुआ था। इसराइल अरसे से इस कोशिश में था कि खित्ते के में ईरान मुखालिफ अरबों का एक मजबूत इत्तेहाद तश्कील दिया जाए। इससे पहले ये काम आले सऊद के जिम्मे किया गया था, लेकिन आले सऊद की इसमें जो है वो बहुत बुरी तरह से नाकामी हुई। फिर इसराइल ने और अमेरिका ने इस ताउन से बराह रास्त ये जिम्मेदारी अंजाम देने की कोशिशें तेज कर दी, और आपके सामने ये तमाम चीजें हैं कि इसराइल का वक्त जो है वो 18 अक्टूबर को जो है वो बहरीन का तफसीली उन्होंने दौरा किया था, और इस दौरे के जवाब में बहरीन के आला सतही वक्त ने इसराइल का भी दौरा किया। बहरीनी वजीर खारजा अब्दुल लतीफ ज़मानी की सरबराही में किए जाने वाले इस दौरे में और इस वक्त में सियासी हलकों में जो तस्दीक की जा रहे हैं, इससे बखूबी अंदाजा होता है कि बहरीन में भी मुत्तहिदा अरब अमारात की तर्ज पर बाज तब्दीलियां की जाएंगी। जिस तरह से यूएई के अंदर जो है वो शराब वगैरह की खरीदो फरोख्त के ऊपर जो पाबंदी का खात्मा किया गया, बगैर निकाह के जो है वो लोगों को, मर्द और औरत को मुश्तरका जिंदगी गुजारने की इजाजत दी गई, जो कि एक इस्लामी कवानीन से इनहराफ है। इस्लामी कवानीन के बिल्कुल जो है वो मद्दे मुकाबिल इसको समझा जाता है। वहाँ यूएई के अंदर जो है वो सरकारी फरमान के जरिए से इन तमाम चीजों को, कानून को, आइन को, उनको चेंज कर दिया गया। अब यही कहा जा रहा है कि बहरीन में भी जो है वो बुनियादी इस्लामी तालीमात के ऊपर जब वो पाबंदी आयद होने के अहकाम पड़ गए हैं। इसराइल अरसे से इस कोशिश में था कि खित्ते में ईरान मुखालिफ अरबों का एक मजबूत इत्तेहाद कायम करे। इससे पहले ये काम आले सऊद के जिम्मे था। अब वो इसके अंदर जो है वो डायरेक्टली इंटरवीन किया है, और बार बार अमेरिका की तरफ से भी कहा जा रहा है कि बहुत जल्द जो है वो और बहुत सारे अरब ममालिक इस लाइन के अंदर हैं, एक के बाद दीगरे जो है वो इसराइल को तस्लीम करते चले जाएंगे। अब सवाल ये पैदा हो रहा है कि अगर इसराइल को तस्लीम कर भी रहे हैं तो अपने इस्लामी कवानीन से इनहराफ क्यों कर रहे हैं? अगर आप किसी मुल्क से दोस्ती करते हैं, मतलब पाकिस्तान के हिंदुस्तान के साथ पीस डील हो जाती है और बॉर्डर्स जो है वो तिजारत के लिए खोल दिए जाते हैं, वीजे के अंदर सहूलत कर दी जाती है और अमन की आशा जिस तरह से माजी में भी होता रहा, तो क्या हम पाकिस्तान के अंदर इस्लामी कवानीन को खत्म करने के लिए हमारी हिंदुस्तान के साथ दोस्ती हो गई? और मतलब ये तो कोई बात नहीं होती। तो ये एक अजीब सी बात है कि इसराइल से दोस्ती की आड़ में इस्लामी कवानीन को खत्म किया जा रहा है, और इस्लामी रियासत के अंदर जो है वो एक इस्लामी कल्चर को, इस्लामी हेरिटेज के ऊपर जरबे लगाई जा रही हैं। अगर ये मामला भी करना था तो दो तरफा होता, यानी कि अगर ये कुछ नरमी करते हैं तो इसराइल को भी करनी चाहिए थी। हम देखते हैं कि वो 1 इंच भी
پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. فلسطینیوں کو آزادانہ بیت المقدس کے اندر عبادت کی اجازت نہیں ہے, جمعے کے خطبوں کی اجازت نہیں ہے, وہاں پر ان کو مذہبی آزادی نہیں ہے, انسانی حقوق نہیں ہے. وہاں وہ ایک انچ بھی پیچھے نہیں ہٹ رہے. جو ان کی پالیسیز ہیں وہ مزید سخت سے سخت تر ہوتی جا رہی ہیں, اور اسرائیل کے نام کے اوپر, دوستی کے نام کے اوپر اسلامی ممالک میں اسلامی جو تعلیمات سے ہے ان سے, ان قانون سازی کے ذریعے ان سے انحراف کیا جا رہا ہے تاکہ کلچر بن جائے اور ایک سسٹم میں اس کو لے کر آیا جائے تاکہ پورا مغربی طرز کے اوپر اسلامی ممالک کے اندر نقشہ پیش کیا جائے تاکہ نام اسلامی رہے اور اسلامی کوئی چیز وہاں موجود نہ رہے. اسرائیلی پی ایم اور موساد کے چیف کا خفیہ دورہ ہوا ہے اتوار کے روز سعودی عربیہ کا. اسرائیلی ذرائع ابلاغ اور نیوز ایجنسیوں نے رپورٹ کیا کہ اتوار کو سعودی عرب میں اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتنیاہو اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان اور امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کی ایک خفیہ ملاقات جو ہے وہ ہوئی ہے, اور یہ شہر ان کے جو ہے وہ نوم کے اندر ہوئی ہے, اور اس میں اس کو چھپایا گیا تھا. اور مطلب یہ بعد میں پھر اسرائیلی جو نیوز ایجنسیز ہیں انہوں نے اس کو رپورٹ کیا اور وہاں سے یہ سارا بھانڈا پھوٹا ہے. اور اب یہ خیر کوئی اس میں اچنبے کی بات نہیں رہی, اس میں کوئی حیرت کی بات نہیں رہی. پہلے یہ خبر آتی تھی تو لوگوں کے کان کھڑے ہوتے تھے کہ کیا معاملہ ہو رہا ہے کیا نہیں ہے, مگر اب تو جب سے متحدہ عرب امارات نے اور بحرین نے آگے بڑھ کے یہ سارا کام کیا تو سمجھ میں آ گیا کہ یہ سارا ٹاسک آل سعود کا ہی تھا, وہی اس کے پیچھے ہیں. اور اب خفیہ معاملے کو, خفیہ نہیں, اور اس کو جو ہے وہ ان کے ذرائع ابلاغ نے بھی رپورٹ کیا ہے, اور ان کے جو ہے وہ ریڈیو اسٹیشنز نے اور ٹی وی اسٹیشنز نے سب نے اسرائیل کے اندر اس دورے کو جو ہے وہ رپورٹ کیا باقاعدہ. ٹرمپ کو اسپیشل فورس کے ذریعے سے وائٹ ہاؤس سے باہر نکالا جائے گا, یہ کہنا ہے سابق صدر اوباما کا. وہ کہتے ہیں کہ امریکی صدر کی جانب سے وائٹ ہاؤس خالی نہ کرنے کے بیان کے اوپر جو ہے وہ سابق امریکی صدر کہہ رہے ہیں کہ سخت رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس صورت میں ہم انہیں زبردستی جو ہے وہ وائٹ ہاؤس سے بے دخل کر دیں گے, اور اس کے لیے اسپیشل جو ہے وہ فورس کو استعمال کیا جائے گا اور ان کو جو ہے وہ وائٹ ہاؤس سے بے دخل کر دیا جائے گا. اب یہ آنے والا وقت بتائے گا کہ کس طرح سے یہ معاملہ ہوتا ہے, کس طرح سے ٹرانزیکشن کمپلیٹ ہوتی ہے. تھوڑا سا نجف کی طرف چلتے ہیں. صوبہ صلاح الدین میں سب سے پہلے عراق میں صوبہ صلاح الدین میں داعش کے کچھ سلیپنگ سیلز نے حملہ کیا ہے. اس میں 2 رضاکار اور 2 عام شہری جو ہے وہ جاں بحق ہو گئے ہیں, ان کی موت کی اطلاع ہے, اور آپریشن ہنوز جاری ہے, اور جو ہے ان کے سلیپنگ سیلز کو ختم کیا جا رہا ہے مسلسل. نجف اشرف میں دہشت گردوں کا ایک ٹولہ گرفتار کیا گیا ہے. نیوز ایجنسی ابنا کی رپورٹ کے مطابق عراقی وزیر داخلہ نے ایک پریس کانفرنس میں اعلان کیا ہے کہ صوبہ نجف میں پولیس فورس نے 9 ماہ سے زائد تک جاری رہنے والی تحقیقات کے بعد دہشت گردوں کے ایک گروہ کو گرفتار کرنے میں کامیابی حاصل کر لی ہے. اس سے پہلے مشتبہ افراد کو گرفتار کیا تھا, ان کے ساتھ انویسٹیگیشن کا سلسلہ پھیلایا گیا تھا, اور اب یہ پورا جو ہے وہ گروہ جو ہے وہ اس کی انہوں نے فوٹیج بھی اپنی ویب سائٹس کے اوپر آویزہ کر دی ہے جن کو گرفتار کرے ہوئے دکھایا ہوا ہے. اور سعودی حکام کہتے ہیں ایک فتوے کی صورت میں, یعنی ایک فتوے جیسا ان کا ایک حکم ہے, وہ کہتے ہیں کہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات کی برقراری میں کوئی حرج نہیں ہے. عیسیٰ کی رپورٹ کے مطابق سعودی عرب کے وزیر خارجہ فیصل بن فرحان نے ریاض میں G20 کے ورچوئل اجلاس کے موقع پر کہا کہ سعودی عرب ہمیشہ ہی اسرائیل کے ساتھ روابط کی برقراری کا حامی رہا ہے. اب دیکھیں اب یہ کوئی اس میں بیچ میں چھپایا نہیں جا رہا ہے, مطلب ہائیڈ نہیں رکھا جا رہا ہے, اور اس میں کوئی شقیں بیان نہیں کی جا رہی, کوئی جو ہے اس کے اوپر لیپا پوتی نہیں کی جا رہی. باقاعدہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اسرائیل کے ساتھ روابط کی برقراری کے ہم حامی رہیں, اور انہوں نے کہا کہ اس سے قبل اپنی تقریر میں اسرائیل کی سعودی عرب کے ساتھ روابط کی برقراری کی حمایت بھی کرتے رہے ہیں. تو اس کو کہا جاتا ہے کہ بلی جو ہے وہ تھیلے سے باہر آ چکی ہے, اور امت مسلمہ کے جو ہے وہ خواب غفلت کی نیند سو رہی ہے, اور تمام ہی اسلامی ممالک کے اندر کوئی ایک جامع و مضبوط آواز, ایک سینٹرل جو ہے وہ ہب موجود نہیں ہے جہاں سے ایک اس ٹائپ کے خائن حکمرانوں کو جو ہے وہ خطرہ ہو. ہر ملک کے اندر مختلف جماعتوں کے اندر مختلف سیکٹس کے اندر جو ہے وہ اسلام کو بانٹا گیا ہے, امت کو بانٹا گیا ہے, کوئی ایک مرکزی قیادت نہیں ہے سوائے مرجعیت کے. پوری دنیا میں اگر دیکھا جائے تو مسلمانوں کے کسی بھی فرقے کے پاس تشیع کی طرح سے ایک سیاسی اور مذہبی طاقت ایک جگہ پہ جمع نہیں ہے, اور اسی لیے اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جہاں پر حق ہوتا ہے دشمن کے تیر اسی پیراہن پر جا کے پیوست ہوتے ہیں. سمجھنے کے لیے, سوچنے کے لیے, عقل مند کے لیے اشارہ ہی کافی ہوتا ہے. ابھی تک کے لیے یہ ایک خاص ہیڈ لائنز ہے, جیسے پروگرام آگے چلے گا ان موضوعات کی ڈیٹیلز میں بھی جاتے رہیں گے, اس کے اوپر بات کرتے رہیں گے. بہترین, بہت شکریہ مصطفی بھائی. اور ناظرین, انٹرنیشنل ایشوز پر بات ہوئی اور کچھ پاکستان میں جو معاملات رہے گزشتہ 3-4 روز سے,
एक तो कल जो जलसा था पीडीएम का, यानी पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का, पिशावर में, उस पर उससे एक दो दिन पहले तो ये बात हो रही थी हुकूमत की तरफ से, बल्कि इमरान खान ने ये कह दिया था कि अब जलसे और जुलूसों पे पाबंदी होगी। लेकिन कल जलसा भी हुआ पिशावर में, छोटा था बड़ा था ये अलग बहस है, लेकिन जो उसमें तकारीर हुई हैं वो अब आज तजियाकार यही कह रहे थे कि जो नवाज शरीफ साहब का जो पॉइंट ऑफ व्यू था या जो उनका एक स्टांस था फौज के खिलाफ, अब आहिस्ता आहिस्ता दीगर जमातें वो भी खुल के सामने आ रही हैं और फौज पर मुसलसल दबाव डालने की सिलसिला वो जारी है। फजल रहमान साहब ने कहा कि ये मैदान जंग है, इससे पीछे हटना गुनाह कबीरा है और साथ छोड़ दें। उन्होंने एक मैसेज दिया फौज को या एस्टेब्लिशमेंट को कि वो हुकूमत का साथ छोड़ दें, आप हमारे भाई हैं। बिलावल साहब ने भी कहा कि अब फैसले अवाम करेंगे, हुकूमत जनवरी तक मेहमान है। तो पीपल्स पार्टी जो कुछ हफ्ते पहले, अभी जैसे नवाज शरीफ साहब के उस बयान के ऊपर बिलावल साहब का एक इंटरव्यू था कि उनको एक झटका लगा और वो उससे कोई इतना ज्यादा मुत्तफिक नहीं लग रहे थे, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता नाम तो नहीं लिया फिलहाल, लेकिन फिर भी एस्टेब्लिशमेंट से मुतालिक और गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के बाद वो ज्यादा गुस्से में दिखाई दे रहे हैं, वो या वो ज्यादा एक एग्रेशन नजर आ रहा है उनकी बात में भी। और जो दीगर जमातें हैं, एएनपी है या चकजई साहब की जो जमात है या जो दीगर जमातें, उन्होंने भी कल बहुत ही एक जिसे कहते हैं कि बिल्कुल सीधे वार किए हैं फौज के ऊपर। अब फौज के ऊपर जो दबाव डाला जा रहा है या जिस तरह से ऐसे पास्ट में नहीं हम देखते रहे, हमारी तारीख में ऐसा नहीं है कि कोई भी इस किस्म के सीधे वार जो है वो एस्टेब्लिशमेंट पे करे। लेकिन इसका अब नतीजा क्या निकलेगा, अब फौज के अंदर कितना इसराब है, फौज के अंदर भी यकीनन जो एक कोशिश थी मियां नवाज शरीफ साहब की कि जो कमर जावेद बाजवा हैं या डीजी आईएसआई हैं, उनको छोड़ के बाकी तमाम फौजियों को हमारा सलाम है और उनके खिलाफ फौज ही के अंदर से एक जिसे कहते हैं ना बगावत, उस एक कोशिश थी कि उस तरफ मामला लेकर जाया जाए। लेकिन अब ये फौज कितनी डिसिप्लिन रहती है, बाजवा साहब के अंदर में कितनी ज्यादा वो पुरसकून रहेगी, क्योंकि ऐसे जो तकारीर हैं, ऐसी जो बातें हैं, आपको याद होगा मुशर्रफ साहब को भी एक मौके पे फिर बिल आखिर वो घुटने टेकना पड़े, एनआरओ देना पड़ा, इवन जो कहते थे मैं 10 बार भी वर्दी में आऊंगा, और काफ लीग भी उस वक्त वो परवेज इलाही साहब की पूरी हमायत थी, लेकिन फिर भी मुशर्रफ साहब जो एक इक्तदार के ऊपर मौजूद थे, उनको घुटने टेकना पड़े। एक मौका ऐसा आया कि पाक फौज के जवान जो है वो बावर्दी बाजारों में जाने से कतराते थे। तो क्या ये मामला दोबारा उसी तरफ जा रहा है? एस्टेब्लिशमेंट के ज्यादा जो कंप्रोमाइजिंग या एक सिचुएशन को हल करने के हवाले से जो इकदाम है वो हमारे सामने है कि जो मजार कायद पे वाकया हुआ, उसके फौरन बाद बाजवा साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी की टेलीफोन पे गुफ्तगू हुई। बाजवा साहब ने उसको यकीन दिलाया कि इंक्वायरी होगी, इंक्वायरी रिपोर्ट भी आ गई, जो अफसरान उसमें मुलव्वस से उनका तबादला किया गया, उनको उस ओहदे से हटाया भी गया और मजीद इंक्वायरी करने का उसका एक वादा किया गया। लेकिन दूसरी तरफ जो 21 नवंबर अभी गुजरी है परसों, 21 अक्टूबर के बाद ये 30 दिन की एक मोहलत थी जो सिंध हुकूमत की तरफ से इंक्वायरी रिपोर्ट आना थी, और हमें उम्मीद थी कि जो उस इनिशियल तौर पे उस वक्त के वजीर आला, बल्कि अब भी वजीर आला हैं, मुराद अली शाह साहब, या सिंध हुकूमत की तरफ से उस वाकये की हसासियत को महसूस किया गया और कहा गया कि वाकई वहां पर मजार कायद पे बेहुरमती हुई है। तो लग ऐसे रहा था कि चले जो फौज की तरफ से जो मुदाखलत की गई या आईजी को हरासा करने की बात की गई, उस पर एक्शन ले लिया बाजवा साहब ने। तो उम्मीद थी कि मजार कायद पे जो हुल्लड़बाजी हुई है तो उसके कुछ जो रिएक्शन है वो सिंध हुकूमत की तरफ से देखा जाएगा। लेकिन अभी तक आज 2 दिन ऊपर हो गए हैं, सिंध हुकूमत की इंक्वायरी रिपोर्ट नहीं आई। तो ये इसको क्या हम कह सकते हैं कि सिंध हुकूमत है या सिविलियन जो गवर्नमेंट्स हैं वो जरा ताउन करने को तैयार नहीं है, चाहे मामला कायद आजम रहमतुल्लाह अलैह का ही क्यों ना हो। तो इस पर भी नाज़रीन आप भी बात कर सकते हैं थोड़ी देर में। और फिर एक और जो मरियम नवाज साहिबा की जो सियासत, कल उनकी दादी जो हैं वालदा शहबाज शरीफ नवाज शरीफ, वो उनकी वफात हुई, तो उनको इस पर भी गिला है कि उन्होंने पिशावर जलसे में हुकूमत ने उनको इस बारे में इतला क्यों नहीं दी।
تو یہ ایک عجیب و غریب ایک الزام ہم کہہ سکتے ہیں، یہ گلا کہہ سکتے ہیں۔ دیگر معاملات میں ٹھیک ہے، بہت سے معاملات میں ان کی ایک سیاسی ایک الگ بیانیہ ہے، حکومت کا الگ بیانیہ، لیکن یہ کیسے ممکن ہو سکتا تھا؟ اگر جیمز تھے تو پھر بھی ایسے لائنڈ نمبر تو پشاور میں موجود ہوں گے، اور وہ بتایا جاتا ہے کہ وہ بلور ہاؤس میں موجود تھی، اور یہاں پر جو وفات تھی ان کی دادی کی وہ کئی گھنٹے پہلے ہو چکی تھی۔ تو اس کا بھی الزام دھرنا حکومت کے اوپر، یہ ایک عجیب و غریب، ان کے اوپر تنقید بھی ہو رہی ہے ہمارے پاکستانی میڈیا پہ کہ ٹھیک ہے حکومت نے بہت سے غلط کام کیے ہوں گے، لیکن دادی، اور ایک تو تجزیہ کار کہہ رہے تھے کہ اگر ان کی دادی یہاں لندن میں پاکستان ایمبیسی میں موجود تھی تو پھر تو حکومت کی یہ ذمہ داری تھی کہ ان کے تمام ورثاء کو بتاتی کہ آپ کی دادی وفات پا گئی ہیں۔ لیکن جب دادی ایون فیلڈ اپارٹمنٹس میں ہو اور وہاں پر ان کی وفات ہو، اور پھر والد صاحب اور ان کے تمام جو دیگر بہن بھائی ہیں وہاں پہ موجود ہوں، تو خاندانی ذرائع، اور ایسا ناممکن نہیں تھا کہ ٹھیک ہے اگر جلسے کی جگہ پہ اگر جیمز تھے بھی تو ارد گرد سے ایسی اطلاعات جو ہیں وہ نہ پہنچ پانا، یہ بھی ایک عجیب و غریب بات ہے۔ اور مریم نواز صاحبہ کی ایک اور عجیب و غریب بات جو آئی گئی ہوگی، جسے ہم کہتے ہیں کہ شاید چھپ چھپا گئی، ایک بار انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ جب وہ نیب کسٹڈی میں تھی تو ان کے ایون باتھ روم کے اندر بھی کیمرے لگے تھے۔ تو یہ چھوٹی بات نہیں تھی، اور اتنا بڑا الزام مریم صاحبہ جو ایک خاتون بھی ہیں، اور جب پھر نیب ڈی جی نیب جو لاہور ہے ان کی طرف سے وضاحتی بیان آیا کہ اس قسم کی کوئی ایسی کیمرے جو ہیں وہ نصب نہیں تھے، صرف آنے جانے کے راستوں کے اوپر کیمرے تھے، ان کی جو پرسنل جو جگہ تھی جہاں پر وہ قیام پذیر تھی وہاں پر ان کو بلکہ آفر دی گئی نیب کی طرف سے کہ آپ اپنی ٹیم منگوا کے بھی یہ چیک کروا لیں کہ یہاں پر کوئی کیمرہ، کوئی آڈیو، کوئی سسٹم موجود نہیں ہے۔ لیکن اس کے بعد اب جلسوں میں اس قسم کی بات کہنا ایک خاتون کا، تو ایک بہت ہی ایک ایسا الزام ہے کہ جس پر بندہ جسے کہہ سکتا ہے نا کہ جس کو اپنی عزت کا بھی خیال نہیں اور اس کا کوئی فائدہ بھی نہیں۔ تو مریم صاحبہ اس قسم کے الزامات لگا کے لگ رہا ہے کہ وہ بہت زیادہ ایک جلدی میں ہے کہ ان کو جلدی سے کچھ نہ کچھ اقتدار ملے۔ جس طرح سے گلگت بلتستان میں وہ جلسوں میں مصروف رہی، وہاں پر ان کو امید تھی، لیکن اس طرح نون لیگ کو اس کا نتیجہ نہیں مل پایا۔ اور اب وہ جس قسم کے الزامات حکومت پہ لگا رہی ہے، ٹھیک ہے، مہنگائی پہ اور دیگر جو اقدامات حکومت کے رہ گئے نہ کر پائے اس پہ الزامات، یا اس پہ بنتا ہے تنقید کرنا، لیکن باتھ روم میں کیمرے لگے ہوں یا دادی کی وفات کا بھی جو ذمہ ہے وہ حکومت کے سرے ڈالنا، تو یہ ایک عجیب و غریب بات تھی جس پر گزشتہ 2-3 روز سے اس پر بات ہو رہی ہے۔ بات یہ بھی ہو رہی ہے کہ نواز شریف صاحب جن کی والدہ وفات پا گئی ہیں، گو کہ یہاں پہ بھی ان کا جنازہ ہوگا، لیکن تدفین وہیں پہ ہوگی اپنے ان کے ہسبینڈ میاں شریف صاحب کی قبر کے پاس۔ تو کیا میاں نواز شریف کو وہاں پر جانا چاہیے پاکستان میں؟ بظاہر وہ حشاش بشاش نظر آ رہے ہیں، اور جس طرح سے وہ ووٹ کو عزت دو کی بات بھی کر رہے ہیں، تو اب یہ ان کا ایک حق اور فرض بنتا ہے کہ وہ جائیں، اور ایک موقع بھی ہے۔ اب والد صاحب کو وہ اس انداز سے تدفین نہیں کر پائے تھے، والدہ صاحبہ کے اس موقع کے اوپر بھی کیا وہ جاتے ہیں؟ مریم صاحبہ نے یہ ٹویٹ کر دیا ہے کہ آپ پاکستان میں نہ آئیں، تو جائیں تب بھی اس کو وہ 1.25 کا، نہ جائیں تب بھی سیاسی جو بھی جماعتیں ہیں وہ اس کو ضرور ڈیفینڈ ہی کریں گی، اس کو بھی وہ بہت اچھا ہی کنسیڈر کریں گی۔ تو میاں صاحب بہرحال شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی پیرول پہ رہائی کی بات ہو رہی ہے، اور یہ امید ہے حکومت اس پر جلدی اقدامات کرے گی، کیونکہ آخری جو جنازہ ہے نواز شریف اور شہباز شریف کی والدہ صاحبہ کا وہ پاکستان میں ہی ہوگا۔ تو اس میں شہباز شریف صاحب کا، اور پھر یہ اچھی بات ہوئی عمران خان نے، آرمی چیف نے، دیگر جو مد مقابل جو اپوزیشن کے ہیں انہوں نے بھی اس پر ٹویٹ کی اور اظہار تعزیت کیا۔ ایک جو جنازہ ہوا ہفتے کو مولانا خادم رضوی کا، اس پہ بہت سے تجزیے ہوتے رہے، وہ ٹھیک تھے، غلط تھے، لیکن ایک تجزیہ جو مجھے بہت صحیح لگا، وہ کہا جا رہا ہے کہ جو جتنا آپ نے دیکھا بڑا جنازہ وہ خادم رضوی کا نہیں تھا، وہ ہمارے پورے معاشرے کا جنازہ نکل گیا، کہ جس طرح سے ان لوگوں کو ان کی جسے کہا گیا کہ سر تن سے جدا ایک ریاست کے اندر وہ ایسا نعرہ کہ سر تن سے جدا، اور ایک ایسے موقع کو اس طریقے اشتعال کے ساتھ اس کو یوز کرنا، یہ ایک عجیب و غریب، اور ریاستی ادارے وہاں پر کہاں خاموش تھے؟ کرونا وائرس کی جو اس کے اقدامات تھے وہ کہاں تھے؟ اور پھر اس قسم کی شدت جو ہے
وہ آپ اگر اس کو پروموٹ کر رہے ہیں تو یہ ریاست یا پاکستان کا وجود کتنا خطرہ ہوگا. اسی جگہ پہ وہ نعرے لگے جہاں قرارداد پاکستان منظور ہوئی تھی. تو سر تن سے جدا ٹھیک ہے، جو ایک قانونی معاملات ہیں وہ ہماری عدالتیں اگر پھانسی کی سزا جس کو بھی دیتی ہیں وہ عدالت کا یا ریاست کا ایک کام ہے، وہ سر سے جدا کرے نہ کرے، عمر قید کرے. لیکن اور اسی قسم کے شاخسانے ہم دیکھتے ہیں پھر اپنے معاشرے میں. ایک اور احمدی ڈاکٹر کو قتل کر دیا گیا، ایک 15-16 سالہ ایک 9ویں 10ویں جماعت کا ایک لڑکا، اس نے نماز جمعہ پڑھی، اس کے دل میں یہ خیال آیا کہ یہ واجب القتل ہیں اور سیدھا دروازے پہ نوک کی اور ایک احمدی ڈاکٹر کو قتل کر دیا. اب یہ ایک عجیب و غریب بحث ہے، اس پہ موسی بھائی آپ کی بھی رائے اور ناظرین کی بھی رائے ہم لیں گے اور بات ہی اسی سے شروع کریں گے. اور چلتے چلتے یہ چیز ہے کہ اس پر وزیر اعظم نے بھی تعزیت کا اظہار کیا، خادم رضوی صاحب کی وفات پہ آرمی چیف نے بھی تعزیت کا اظہار کیا. لیکن لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو اس قسم کی شدت پسندی کی وجہ سے جو بے گناہ لوگ مارے جاتے ہیں ان کے ورثاء سے تعزیت کون کرے گا. تو اب یہ جو پاکستان کے اندر جو ایک فضا بن رہی ہے کہ سر تن سے جدا، تو یہ کدھر جائے گا؟ ایک عشق رسول کے آڑ میں جب آپ اس قسم کی پروموشن کریں گے افراد کی تو یہ معاملہ مجھے لگ رہا ہے کہ اب آہستہ آہستہ ہاتھ سے نکل جائے گا. حکومتوں کی بالکل خاموشی ہے اور تمام جو اتھارٹیز ہیں وہ الٹا تعزیت کر رہے ہیں. تو یہ ایک عجیب و غریب بات تھی. ٹھیک ہے، ایک فرد، ایک جماعت کا ایک رہنما جن لوگوں کا وفات ہوئی تھی وہ ان کے دکھ ہوا ہوگا، ان کو تکلیف ہوئی ہوگی، وہ اس کا پورا حق رکھتے ہیں. لیکن وہ خود سے کوئی ایسا قانون یا ریاست کے اندر ایک ریاست بنائیں کہ وہ تمام جو معاملات ہیں وہ اپنے ہاتھ میں لے لیں اور اس کی اجازت دے دی جائے. یہ بہت ہی بڑی ایک کنسرننگ چیز ہے. کیا کہیں گے موسی بھائی پہلے اسی معاملے میں؟ بالکل صحیح بات ہے، اور جس طرح سے آپ نے کہا کہ اس کے اندر جو تشدد کا عنصر ہے جو کہ غالب آ رہا ہے، ہم کوئی تورا بورا میں نہیں رہ رہے، ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہ رہے ہیں جہاں پر جو ہے پوری آپ کی ایک میکینزم موجود ہے، عدلیہ موجود ہے، اور عدالتیں، یہ نہیں کہ عدالتیں کام نہیں کرتی، عدالتیں کام کرتی ہیں. اور اگر ان کو زیادہ اور آزاد کر دیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ اور زیادہ اچھا کام کریں گے. اگر ان کے اوپر انفلوئنس نہ ہو، ججز کو خوف نہ ہو، تو دہشت گردی کا خطرہ نہ ہو، ان کو اگر ان کی جان کی، ان کی حفاظت کی جائے، ان کو سلامتی دی جائے تو اور اچھا کام کریں گے. تو سوری، تو یہ کہنا کہ اس جنازے کے حوالے سے مطلب میں اس کو ڈائریکٹلی اس کی وہ بات نہیں کرنا چاہ رہا ہوں، مگر یہ کہ ایک تشدد کو جو ہوا دے. اب آپ جہاں پر آپ کہہ رہے ہیں عاشق رسول، تو عشق اگر آپ کسی سے کرتے ہیں تو جن سے آپ عشق کر رہے ہوتے ہیں ان کے افکار میں اپنے کو ڈھال لیتے ہیں. یہ ایک عاشق کی ایک صفت ہونی چاہیے. اگر ایسا نہیں ہے تو وہ پھر زبانی عشق ہے، زبانی کلامی ہے، اور اس کے افکار کے اندر عشق نہیں ہے. اس کی شخصیت اس عشق کی وجہ سے تسلیم نہیں ہوئی ہے، وہ جھکی نہیں ہے. اگر انسان سچا عاشق رسول ہے تو اس کے افکار کے اندر سیرت النبی کی جھلک نظر آنی چاہیے. وہ لوگوں کے ساتھ رحم دل ہو، وہ لوگوں کے ساتھ، دشمنوں کے ساتھ بھی تواضع سے پیش آنے والا ہو، وہ لوگوں کو معاف کرنے والا ہو. اب یہ کہنا کہ جی یہ سر تن سے جدا اور یہ اور وہ، اس میں تو سیدھا سیدھا ریاستی اداروں کے اوپر سوال اٹھتا ہے جن کا کام لا اینڈ آرڈر کو مینٹین کرنا ہے کہ یہ نعرہ لگا ہی کیوں، اور اگر لگا تھا تو اس کے بعد دوبارہ کیوں لگا، اس کے سدباب کیوں نہیں کیے گئے. اور اگر یہ تمام وجوہات ہیں اور یہ تمام چیزیں ایگزسٹ کر رہی ہیں اور اس کو نہیں روکا گیا، اور پھر ایک ایسے شخص کے جنازے میں اتنے سارے لوگ آ گئے، تو یہ وہ بتا رہے ہیں کہ یہ اتنے جو لاکھ لوگ ہیں یہ اسی نظریے کے پیروں ہیں. اور جب اتنے سارے لوگ گھوم رہے ہیں تو یہ سارا ایک ٹائم بم ہے جو پاکستان کے طول و عرض میں گھوم رہا ہے، اور یہ کبھی بھی اس کا آتش فشاں پھٹ سکتا ہے، اس کا لاوا بکھر سکتا ہے. ہمارے ایک معاشرے کے اندر ایک زیرو ٹالرنس ہو گئی ہے اس کے اوپر کہ کوئی احمدی ہے، کوئی کچھ ہے، کسی کا بھی ہے. حالانکہ قرآن کہہ رہا ہے کہ لا اکراہ فی الدین، دین کے اندر کوئی جبر نہیں ہے، اور ہمارا عقیدہ بھی یہی ہے کہ لائف آفٹر ڈیتھ ہے، مرنے کے بعد اٹھایا جائے گا، سوال منکر نکیر ہے، جنت دوزخ ہے، عذاب قبر ہے، یہ تمام چیزیں ہیں، پوچھا جائے گا. تو جب قبر میں وہ پوچھیں گے تو آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ یا تو وہ یہ سارے معاملات لوگوں نے اپنے ہاتھ میں لے لیے. اور اس میں مطلب سخت بات ہے، کڑوی بات ہے، مگر اس میں جو ہے وہ ریاست کو سخت ہونا ہوگا اور قانون کی عملداری پوری طرح سے انجام دینی ہوگی. ورنہ یہ دوسرا باہر سے آ کر پاکستان کو ختم کرے، یہ شاید ممکن نہ ہوگا. مگر اندر جو لاوا پھٹ رہا ہے، اس سے ہم معاشی ابتری کا شکار ہو رہے ہیں.
ہم جو ہے وہ اخلاقی ابتری کا شکار ہو رہے ہیں، ہم جو ہے وہ اس کے اندر ہمارے کیا تعلیم کا فقدان ہوتا جا رہا ہے، ہمارے کیا ایک رواداری ختم ہو گئی ہے، ہم جو ہے وہ ایک دوسرے سے پہلے اس کا مسلک پوچھتے ہیں اور اس کے بعد اس سے ہاتھ ملانے پر روادار ہوتے ہیں۔ پاکستان جو بنا تھا وہ اس نظریے کے اوپر قطعی نہیں بنا تھا۔ پاکستان ایک ایسی فلاحی ریاست بنائی گئی تھی جہاں پر تمام مذاہب کے لیے، تمام اقلیتوں کے لیے، تمام تر لوگوں کے لیے مذہبی آزادی ہو، اخلاقی آزادی ہو، مگر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اس کی 190 ڈگری اپوزٹ سمت کے اندر کام ہو رہا ہے۔ تو اس کی ذمہ داری کس کو جاتی ہے؟ اس کی ذمہ داری ان کو جاتی ہے جو اس کے اوپر اظہار تعزیت کر رہے ہیں۔ کوئی اظہار تعزیت کے بجائے ان تمام معاملات کو روکنا چاہیے اور قانون کو عمل میں لے کر آنا چاہیے۔ ہم نہیں کہتے کہ آپ کسی تنظیم کے پیچھے لگ جائیں، آپ کسی گروہ کے پیچھے لگ جائیں، کسی فرقے کے پیچھے لگ جائیں، نہیں، قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے۔ کوئی بھی شدت پسندی کی بات نہ کرے، کوئی بھی ایک دوسرے کی تکفیر نہ کرے، کوئی بھی ایک دوسرے کے بزرگوں کی توہین نہ کرے۔ جب آپ اس ایجنڈے کے اوپر آئیں گے اور تو یہ تشدد کا خاتمہ ہوگا، اور اگر تشدد کا خاتمہ نہ ہوا تو ہمیں باہر سے خطرہ ہو نہ ہو، ہمیں اندر سے بہت بڑا خطرہ ہے۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ اور ناظرین، اب آپ بھی شامل ہو سکتے ہیں ہمارے ساتھ، ٹیلی فون کالز پہلے کھولتے ہیں اور پھر اسی پہ گفتگو جاری رکھیں گے اور تھوڑا سا پیچھے چلیں گے۔ یہ ٹی ایل پی، اس کا وجود کیسے آیا یا کیسے ایک سپیس ملی، ایک خلا مصطفی بھائی ملی اس جماعت کو، اس نظریے کو؟ تو تب کئی جہاں کے اس نے وہ خلا پر کر دیا، اچھا کیا برا کیا، یعنی وہ اس میں یہ صلاحیت تھی یا نہیں تھی یہ الگ بحث ہے، لیکن وہ خلا ہی کیوں بن گیا؟ جب قومی اسمبلی کے جو ایم این اے ایم پی ایس کے حلف نامے میں تبدیلی کی گئی یا اس کی کوشش کی گئی، یہ واقعی، اور جس پہ وزیر قانون کو ہٹنا پڑا، یہ ایک واقعی ایک بہت بڑا ایک غلط کام تھا جس کو نہیں ہونا چاہیے تھا۔ لیکن غلط کو غلط، وہ قوتیں کہاں تھی جو پرامن طور پہ بھی اس غلط کو غلط کہہ سکتی تھی؟ تو جب وہ پرامن قوتیں یا جو کہتی ہیں کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کی بالکل گود میں ہی رہے اور ان کے خلاف کوئی ایسی بات، ہم حکومت کے ساتھ، کوئی وزیر اعظم وزیر کے ساتھ اگر فوٹو ہمارا کھنچ جائے تو وہی ہماری ایک بڑی معراج ہے، تو ایسے لوگ جب اتنے حساس معاملات میں خاموش رہیں گے تو پھر خادم رضوی ٹائپ لوگ اوپر آ جائیں گے اور پھر وہ لوگوں کو بم بندوا دیں، یہ سر تن سے جدوا کرا دیں، تو پھر آپ روکنے کہ وہ ٹائم ختم ہو چکا ہوگا۔ تو یہ بھی ایک اینگل ہے، اس پر آپ کی رائے اور ناظرین کی بھی رائے شامل دیکھیے، کریں گے۔ عجیب سی بات جی یہ ہے کہ پاکستان 98% مسلم جی پاپولیشن کے اوپر ملک ہے، چاہے جی مسلمانوں کے اندر کتنے ہی فرقے ہوں، مگر توہین رسالت کے اوپر اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت اور حرمت کے اوپر سب متحد ہیں۔ یہ بنیادی عقیدہ ہے، جو بھی اس سے انحراف کرے گا وہ مسلمان نہیں رہے گا، خواہ وہ کسی بھی فرقے کا ہو۔ تو کیسے ممکن ہے کہ 98% لوگ جو ہے وہ اس کے اوپر مزاحمت نہ کریں اور وہ 90% عوام کی رائے جو ہے وہ اس حق میں نہ ہو؟ کیونکہ ہر انسان چاہتا ہے کہ اس کے مقدسات کو ٹھیس نہ پہنچے، اس کی وہ بات نہ ہو۔ تو کیوں اسپیس ملتی ہے؟ دیکھنے کی بات یہ، بہت اچھی بات آپ نے کی کہ کیا تحریک لبیک نے ہی اس کی ذمہ داری کیوں لی؟ پاکستان کے پورے 98% لوگ جو ہے وہ اس کے سپاہی ہیں کہ ہر انسان کی خواہش یہی ہے کہ بھئی اس کے مقدسات کی توہین نہ کی جائے۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کون کرے گا جب 98% خود مسلمان موجود ہیں؟ اور اگر باہر سے ہوتی ہے تو 98% کی آواز اسمبلیوں کے اندر ہے۔ جمہوری نظام آپ اسی کو اور کہتے یہ ہیں نا۔ اس پہ مصطفی بھائی ہم نے پروگرام بھی کیے، جو ایک ہیر پھیر کیا گیا الفاظ میں، وہ حلف نامے کے الفاظ میں، اس پہ باقاعدہ نظر آ رہا تھا کہ کیسے کس طرح سے ختم نبوت کی جو ایک سوچ یا نظریہ یا جو عقیدہ ہے اس کو آپ ٹھوس کیا کہتے ہیں ٹھیس پہنچا رہے ہیں۔ تو یہ چیز جو تھی واقعی ایک حساس معاملہ تھا، لیکن وہی بات افسوس کہ جن لوگوں نے اس کو کیش کروا لیا اور اب جب وہ مولانا سے علامہ اور علامہ سے اب وہ غازی، اور پھر اب اس کا نہیں، مطلب کتنا جب بڑا۔ آپ وہ ہو جائیں گے نا، مطلب جب ایک حدود ختم ہو جائیں گی اور معاشرے کے اندر تشدد صلاحیت کر جائے گا، تو پھر جیسے اگر سلمان تاثیر نے ایکسپلین کرنے کی کوشش کی، اس نے یہ تو نہیں کہا تھا نا کہ توہین رسالت قانون نہیں ہونا چاہیے۔ اس نے یہ کہا تھا کہ اس کا سہارا لے کر کسی پر بھی آپ ڈال دیتے ہیں، جس سے اگر آپ کی جائیداد کا پرابلم چل رہا ہے، کسی ساتھ بزنس کے مسائل ہیں، سب سے بہترین کام یہ کہہ دے اس نے توہین رسالت کی، اس کو کام اتر گیا۔ ایک مسجد سے اعلان ہوا، ہزارہ لوگ آئے، اس نے گھر جلا دیا، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی انویسٹیگیشن نہیں۔ اس نے یہی تو بات کی تھی کہ بھائی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے نا، توہین رسالت کے حق میں کون کھڑا ہوگا؟ 98% مسلمان خود رہتے ہیں، کون کھڑا ہوگا؟ کون کہے گا کہ جی اس میں کوئی حرج نہیں ہے؟ وہ ہر آدمی اس کی مخالفت کرے گا۔
مگر انویسٹیگیٹ ہونے کے بعد کہ آیا اس شخص نے اس جرم کا ارتکاب کیا ہے یا نہیں. اگر ایسا نہیں ہوگا تو بھیڑ چال ہو جائے گی نا. انویسٹیگیشن اور جو ہے میں اور آپ نہیں کریں گے. وہ انویسٹیگیشن وہ جج حکومت جو ہے وہ آپ نے پچھلے دنوں پشاور ہائی کورٹ میں وہ واقعہ دیکھا کہ جس لڑکے نے جی ایک ہاں شخص کو عدالت نے قتل مار کر دیا. دیا، وہ اس کو ٹھیک ہے، وہ سزا اس کو ملتی ہے، عدالت سے ملتی، بہت اچھی بات ہونی تھی. لیکن اس سزا یافتہ کے ساتھ ہمارے اداروں کے جو لوگ ہیں وہ سیلفیاں بنوا رہے ہیں اور اس کو بہت زیادہ ایک جسے کہتے ہیں کہ ایک ہیرو شپ دی جا رہی ہے. تو یہ چیزیں، اور یا تو عدالتیں ہماری اس کو نہیں بند کر دیا وہ جائے اور جو آپ نے بینک مینیجر کو قتل کرنے پر سیکورٹی گارڈ کا رد عمل دیکھا ہوگا. اس کے بعد جی وہ جی جی جنونی جی شخص، جی وہ ذہنی مریض باہر اللہ اکبر. ایک جلوس کے جی ہاں. ساتھ گھوم رہا تھا. پھر اور یہ تشدد پھیلا بالکل ہوا ہے. صحیح، صحیح بات ہے. اور معاشرے میں آپ اپنے آپ کو بے گناہ ثابت نہیں کر سکتے اور کہہ نہیں سکتے کہ اگر آپ نے آپ کے ایک نہیں، جو کسی کہے گا ہجوم نے اگلی آپ کو اگلی کہہ باری اس دیا، کی ہے. اگلی اگلی باری اس باری کی. اس میں کی ہے، کون سا اسی آغاز وقت ہے. کرتا ہوں. جی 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 بالکل. السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی. جی محترم نقوی صاحب، خوش آمدید. مجھے بھائی آپ کو بھی سلام ہو. بہت شکریہ. علیکم السلام ورحمۃ اللہ. دونوں بہترین لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور علم کے مالک ہیں اور بہترین نظر رکھتے ہیں دنیا کی ہر بات سے، جی جی سیاست سے، دین سے. جی جی تو میں سب سے پہلے تو یہاں سے شروع کروں گا کہ ہم جنازے کی بات کر رہے تھے فروغ بھائی. جی جی دیکھیں آج دنیا کی نظر میں جنازہ جو ہے نا وہ بہت بڑی قدر و قیمت کا مالک بن گیا ہے. جی بالکل. جس کے جنازے میں لوگ زیادہ ہیں، جیسے وہ شکردار، جیسے کوئی بھی ہو، کیسا بھی ہو، جی ہاں. یہ نہیں لوگ دیکھتے، عمل نہیں دیکھتے. وہ تو صرف دیکھتے ہیں کہ جنازے میں آدمی کتنے ہیں اور جتنے آدمی ہیں ان میں جنازہ پڑھنے والے کتنے ہیں اور جنازہ سننے والے کتنے ہیں اور کتنے لوگ ہیں جن کو جنازہ آتی بھی نہیں ہے. یہ ساری چیزیں کاؤنٹ کرنی ہوتی ہیں. جی ہاں. لیکن ایک چیز میں دیکھنا چاہتا ہوں کروں بھائی، جنازے کی اگر تعداد کو دیکھیں تو یہ تو عالم دین تھا، اپنے آپ کو عالم دین بھی کہتے ہیں اور زبان بھی آپ کے سامنے تھی جس طرح استعمال ہوتی تھی. عالم دین کی زبان ہم نے آج تک ایسی نہیں سنی. بالکل صحیح. لیکن اس کے علاوہ جنازے میں دیکھیں تو سلطان رہی ایک ایکٹر تھا، صحیح. فلمی دنیا کا ایک اداکار تھا. وہ نہ دینی آدمی تھا نہ کوئی تھا، لیکن جنازہ تو اس کا بھی بہت بڑا ہوا تھا لاہور میں. صحیح. بہت ساری دنیا اکٹھی ہوئی تھی. تو کیا آج ہم اس کے جنازے بھی کہیں گے جی یہاں موزے ہوئے، یہ ہوا وہ فلاں ہوا، یہ کہیں گے؟ ہم لوگوں نے تعداد دیکھی ہے. ہم یہ نہیں دیکھتے کہ جو ہستی گئی ہے یہاں دنیا سے وہ اپنے پیچھے چھوڑ کے کیا گئی ہے. بالکل ٹھیک. وہ اپنے پیچھے کر کے کیا گئی ہے، اس کے عوامل کیا تھے، کیا اس نے نوجوان نسل کو کیا دیا ہے، گالیاں دی ہیں، کیا دی ہے، نفرت دی ہے، کیا دی ہے کہ بد اخلاقی دی ہے یا اخلاق دی ہے. اس پہ ہماری کوئی نظر نہیں ہوتی. ہم تعداد کو دیکھ کے اس پہ اپنا نتیجہ نکال لیتے ہیں. یہ تو تھی جنازے کی بات. صحیح. اب آگے بات آپ نے ابھی جیسے یاہو کی بات کی ہے جی. اسی بھائی میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، مجھے یہ بتائیں بسم اللہ. جی. یہ 1400 سال پہلے بھی یہ سیاست ہوئی تھی اور یہ خون 1400 سال پہلے ہمیں نظر آتا ہے جو آج پھر اپنی کاروائی کرتا نظر آ رہا ہے. اس کے ڈانڈے ذرا پیچھے ملائیں تو یہ کہاں سے چلا تھا یہ خون اور کس کا خون تھا یہ، اور آج وہ کس کے ساتھ مل رہا ہے. یہ کوئی اجنبے کی بات نہیں ہے. مولا علی کا وہ فرمان آپ کو یاد ہے کہ اصل ہمیشہ اصل کی طرف جاتا ہے. اصل کی طرف جانا ہے. سوچنا اس بات کا ہے کہ پہلے بیت المقدس ہم ان کو دے بیٹھے ہیں، اب ہمارا کعبہ بھی انہی کے ہاتھ میں جا رہا ہے، انہی کے ہاتھ میں ہے. اب بیت المقدس کو بچائیں گے یا کعبے کو بچائیں گے؟ سوچ اس بات کی ہے کہ کس کو بچائیں گے آپ، اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہوگا. یہ میرا آپ سے ایک سوال ہے. آگے بات فروغ بھائی، آپ مریم نواز کی بات کر رہے تھے. جی. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں کہ مریم نواز کی والدہ جب بیمار تھی تو یہی سرکس، یہی تماشا، یہی سب کچھ اس گورنمنٹ نے لگایا اور اس کی ماں بھی مر گئی، لیکن اس کے بعد کسی کی زبان سب کی سل گئی، کسی کی زبان پہ کوئی لفظ نہ آیا اور یہ تماشا لگا کے خاموش ہو گئے. یہی تماشا آپ پھر لگا رکھا ہے لوگوں نے. کسی کی موت پہ تماشا لگانا کوئی انسانیت کی بات تو نہیں، کسی کی موت پہ اس طرح سیاست کرنا کوئی انسانیت کی بات تو نہیں. اگر اس کی ماں مر گئی ہے، اگر اس کو اطلاع نہیں آئی، اس کو دکھ ہے تو اس کے دکھ میں آپ ہاتھ بٹائیں. انسانیت کے ناطے، ایک مسلمان ہونے کے ناطے اس کے دکھ میں آپ شریک تو ہو سکتے ہیں، نہ کہ اس پر سیاست کریں اور بیان بازیاں کریں. یہ شرم کی بات نہیں ہے؟ کیا ہم لوگوں نے نہیں مرنا؟
क्या हुकूमत के लोगों ने जिंदगी जो दुनिया से नहीं जाना, उनको अपनी मौत याद नहीं है? इन चीजों पे भी जरा गौर करें ताकि हमारे माशरे को सुधारित हो, हमारा माशरा कुछ सुधरे, हमारे माशरे में किसी के मरने के दुख में शामिल होने का तरीका हमें आए। सही हम किस तरह तरीके से शामिल हो सकते हैं, इस चीज को आप दरगुजर करके सिर्फ सियासत पे शुरू हो चुकी है, हुकूमत भी सियासत कर रही है, सब सियासत कर रहे हैं। किसी ने ये नहीं कहा कि दुख है, तो भाई तुम्हारी दादी फौत हो गई है, हमें नवाशी तुम्हारी माँ फौत हो गई है, हमें दुख है, हम तुम्हारी तज़ियत के लिए आते हैं, तुम्हारी तज़ियत के लिए जाते, ये किसी ने बात नहीं की। बस एक सियासत हो रही है, मरियम ने ये कह दिया, उसने ये कर दिया। अफसोस इस बात पे है कि हम मुसलमान होकर भी अपनी मौत को भूल जाए। ये बात हम पहले सोचते हैं। अब आ गई आपकी चौथी बात, कोरोना की। अब मुझे ये बताएं, कोरोना के, मैं मूसी भाई आपसे पूछ लेता हूँ, नहीं मूसी नहीं, आप जानते हो, पंजाब को आप ज्यादा जानते हैं, ठीक है जी। क्या कोरोना जो है वो पढ़ा लिखा है या पीटीआई का मेंबर है कि अगर हुकूमत अहमदाबाद में समझ गया करे जलसा तो वहाँ कोरोना के जरा फीस कोरोना की 1.5% है जी, अगर गुजरांवाला करे तो 2.5% है, और अगर पेशावर में करे, कराची में करे तो 10% है। या कोरोना क्या उंगली के इशारे पे काम कर रहा है, या कोरोना क्या पीटीआई का मेंबर है, तो क्या ये जलसा करे, वहाँ कोरोना जाता नहीं है, और जहाँ पीडीएम करे जलसा वहाँ पे कोरोना भाग भाग के जाता है और उसकी तादाद भी बढ़ जाती है। और खुदा का वास्ता है, कौम को क्यों इस तरह मार रहे हो धोखे दे दे के? अगर तुम्हारे जलसा होता है तो वहाँ भी वही कोरोना है, अगर पीडीएम का जलसा होता है तो वहाँ भी वही कोरोना है। बिल्कुल। लेकिन अवाम को अंधा करके झूठों में ला के ना मारो। ये झूठ जो है ना, ये यू टर्न जो है ना, ये अब आपके किसी के सामने नहीं चल पाएंगे। ये कोरोना आप सबको सच साबित करके सामने लाएगा, फिर पता चलेगा कि आप कितने झूठे हैं और कितने सच्चे हैं। क्यों? इसलिए कि कोरोना अहमदाबाद में कम है, गुजरांवाला में कम है, क्यों जी? पीटीआई ने वहां पे जलसे किए हैं, इसलिए। और वहाँ पे ज्यादा कराची में या कोटे पेशावर क्या खुदा का वास्ते कौम को इस तरह ना रिलीज करें, इस तरह कौम को ना मारें। खुद सोचें, खुद करें। कि आज तक वज़ीर आज़म की तौफीक नहीं हुई कि वो मुंह पे मास्क रख के बात करे ताकि लोगों के लिए सिंबल बने। उसके मुंह पे तो मास्क आज तक नहीं देखा वज़ीर आज़म। ठीक, वो खुद तो मास्क मुंह पे लगाता नहीं, वो लोगों को क्या कहेगा। एक मिसाल देकर खत्म कर देता हूँ। फिर रसूल पाक के पास वो आदमी औरत आई बच्चा लेके, उसने कहा कि मेरा बच्चा गुड़ खाता है। तो रसूल पाक ने कहा कल आना। क्या दोपहर आई तो उन्होंने कहा बेटा गुड़ ना खाओ। उन्होंने कहा जी ये तो बस कल कह देते। उन्होंने कहा जी कल मैंने गुड़ खाया था। खुद अपने पे मास्क लगाते नहीं, लोगों को कहते हैं जी कोरोना आ गया। तो क्या बनेगा, क्या होगा? तो भाई खुद मिसाल क्यों बात पे सोचे, सियासत हर बात पे नहीं चलती। बिल्कुल सही। पानी में आ जाएगा इस हुकूमत में, कौम को बचाने की भी बात कर रहे हैं। बिल्कुल सही। कौम को मारने और झूठों पे लगाने से कौम नहीं बचेगी, हकीकत से कौम बचती है, और अमल से कौम बचती है, और गुरबत से कौम बचती है। अच्छी बात जी नकवी सर, बहुत शुक्रिया सर, आपने 5-6 इशू से बात कर दी। मुसी भाई आप जवाब देने पहले नकवी साहब की बात कर। जी जी, देखिए नकवी साहब की जो बात है, थोड़ी सी इस पर थोड़ा सा अगर मैं पीछे जाऊं, मुझे 2 मिनट दें, तो असल जो तौहीन रिसालत है वो कौन कर रहा है? शुरू में बातें वो जाहिर है यकीनन बहुत अच्छी जनाजे पर, लेकिन एंड पे वो लचक दिखा के पीपल्स पार्टी का जियाला जब जाग जाता ना उनके अंदर, तो फिर नहीं बात नहीं। देखिए बात यह है कि तौहीन रिसालत असल में है क्या? असल तौहीन रिसालत यह है कि रिसालत माप को पढ़े बगैर, उनको जाने बगैर, उनकी सीरत के ऊपर अमल किए बगैर, उनकी सीरत में अपने आप को ढाले बगैर जब आप रिसालत का तारुफ कराएंगे और बैठ के आप देंगे गालियां और तौहीन रिसालत के बनेंगे अलम बरदार और उल्टी सीधी रिवायात पढ़ेंगे कि माज़ल्ला पेशाब से जो है वो साहबा जो है वो इस्तेफादा करते, इस टाइप की बातें जब, यानी मैं उसको कह भी नहीं सकता हूं, बस मैं इतना ही कह के आगे गुजर गया कि अगर ये मॉडर्न वर्ल्ड के अंदर पढ़ी लिखी दुनिया में लोग ये सुने, इसको ट्रांसलेट करके सुनाया जाए, तो क्या कोई एक फर्दे वाहिद भी मुसलमान होने को तैयार होगा इस मजमे को देखकर? तो असल जो ये स्टेज के ऊपर बैठे वे बयान कर रहे हैं और तौहीन चीख रहे हैं, सबसे बड़ी तौहीन खुद कर रहे हैं। ये रिसालत माप को क्या बना के पेश कर रहे हैं, ये रिसालत का क्या तारुफ पेश कर रहे हैं, ये क्या उनकी तालीमात बता रहे हैं जिनका अपनी जुबान के ऊपर कंट्रोल नहीं है, जो मीडिया पर बैठकर गालियां बक रहे हैं। एंकर कह रहा है हुजूर आप गाली बक रहे हो, कह रहे हैं मैं गाली थोड़ी दे रहा हूं, ये कोई गाली है? तो गाली और क्या होती है? तो ये इस तरह के लोग, असल जो मुजरिम है तौहीन रिसालत के, असल मुजरिम वो हैं जिनको रिसालत की अलिफ बे नहीं पता,
شان رسالت نہیں پتا، رسالت کے خطوط اور اس کے افکار نہیں پتا، اور وہ رسالت بیان کر رہے ہیں. سب سے پہلے تو توحید رسالت کی دفاعت ان کے اوپر آنی چاہیے کہ آپ کی جرت کیسے ہوئی جب آپ کو اپنی زبان پہ کنٹرول نہیں، آپ کے افکار کے اندر رسالت کی تعلیمات نہیں، آپ کو کچھ رسالت آپ کا پتہ نہیں، آپ رسالت آپ اس کے علم بردار کہاں سے بن گئے. اس سے سیاسی پوائنٹ سکورنگ ہے، پہلی بات. دوسری بات جو نقوی صاحب نے کہی کہ اصل ہمیشہ اصل کی طرف لوٹتا ہے اور دنیا لوٹ رہی ہے، تو میں پھر کہوں گا کہ اگر اسلام کی تاریخ کے اوپر نگاہ ڈالیں تو جو اشرار تھے، جو شرارتیں کر رہے تھے، رسالت باب کا راستہ روک رہے تھے، حالانکہ آپ نے کہا تھا ایک ہاتھ پہ چاند اور ایک ہاتھ پہ سورج رکھ دو، میں تب بھی اللہ کی توحید کو بیان کرنے سے نہیں رکوں گا. اپنے جو وظیفہ ہے اس سے میں دستبردار ایک قدم پیچھے نہیں لوں گا. تو یہ وہ لوگ ہیں جو چچا حمزہ کی اور چچا جعفر طیار کی تلوار سے ڈر کے مسلمان ہوئے تھے. اب یہ واپس جا رہے ہیں خانے کا بیت المقدس، تو کیا یہ خانہ کعبہ کی بھی ان کو کوئی فکر نہیں ہے، کیونکہ یہ صرف ڈر کر اسلام لے کر آئے تھے، کیونکہ ان کی تلواریں ٹوٹ گئی تھیں اور ان کے نیزے توڑ دیے گئے تھے، ان کی سب شرارتیں خاک کر دی گئی تھی. یہ وہ لوگ ہیں جو دربار یزید میں بیٹھ کر اور وہ اپنے بدر کے کافر مقتولین کو یاد کرتا رہا کہ کاش وہ بدر کے مقتولین ہوتے تو وہ دیکھتے کہ میں نے بنی ہاشم سے کیسا انتقام لیا. یہ ان کی اولادیں ہیں، یہ ان کے قبائل ہیں، اور یہ آج اپنے اصل کی طرف لوٹ رہے ہیں. کسی کو برا لگے تو معذرت، مگر میں اس کو ایک دعوت فکر دوں گا کہ وہ اسلام کی تاریخ کا مطالعہ فرمائے اور دیکھے کہ بعض وہ گروہ اسلام کس کیفیت میں لے کر آئے تھے اور کیوں لے کر آئے تھے اور کیا کہہ رہے تھے. آج ان کی اولادیں کن افکار کے اوپر کام کر رہی ہیں، ٹھنڈے دماغ سے سوچئے گا ذرا. بالکل صحیح. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی. جناب مولا علی مدد اشتیاق بٹ صاحب، شکریہ. جی موسی بھائی آپ کو بھی میرا السلام علیکم. کیا علی لگتا مدد. علیکم السلام. فاروق بھائی اور موسی بھائی، پہلے تو ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ محنت کر کے خاص طور پہ ریاست پاکستان کے لوگوں کو شعور دے رہے ہیں. اور افسوس بھی ہے کہ یہ پتہ نہیں کیوں یہ قوم بھئی ہوئی ہے، مجھے نہیں سمجھ آتی. تو فاروق بھائی میری گزارش یہ ہے کہ ریاست کے اندر جو حالات اس طرح کے جا رہے ہیں کہ یہ جو اس کو قتل کر دو، اس کو قتل کر دو، یہ شیعہ ہے، یہ دائرہ اسلام سے خارج ہے. تو میرا ان لوگوں سے ایک سوال ہے کہ جب ریاست مدینہ دائری حکومت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بنی تو اس وقت بھی مشرک تھے، توہین کرنے والے تھے. تو کیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یا کیا طریقہ کار تھا کو قتل کرنے کا حکم دیا تھا کہ اس کا سر تن سے جدا کر دو؟ ایک بات. اور پاکستان کے اداروں کو یہ چاہیے کہ اگر یہ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو اپنے ملک میں کنٹرول کریں، کہ یہ نہیں ایک بچے کو قتل کر دیا. اور میں یہ سمجھتا ہوں فاروق بھائی آپ نے 2-3 دن پہلے ایک بچی کی تصویر دیکھی تھی، ایک بچی کے ساتھ زیادتی کر کے اس کا میں نے جسم دیکھا کوئلے کی طرح جلا ہوا تھا. تو جو بھی ادارے ہیں، جو بھی جتنے بھی کہتے ہیں یا جتنے بھی ملا ہیں یا یہ لوگ، اس بات پہ کیوں بات نہیں کرتے؟ بچوں کے ساتھ زیادتیاں، بچیوں کے ساتھ زیادتیاں، مدرسوں میں زیادتیاں، بچوں میں زیادتیاں، وہاں کوئی قانون نہیں بنتا. یہ قانون ہونا چاہیے کہ یہ ختم نبوت جس نے یہ کر دیا اس کو قتل کر دو. تو آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ اس ملک کو یہ کیا بنانا چاہتے ہیں فاروق بھائی؟ مجھے سمجھ نہیں آتی، لیکن اللہ تعالیٰ سے ہر وقت یہی دعا کرتے ہیں کہ پاک پروردگار اس ملک کے اندر ظالم، جابر، غاصب جتنے بھی ہیں، خدا ان کو نیست و نابود کرے اور مظلوموں کا حامی اور ناصر اللہ پاک دے اس ملک کے اندر. لیکن ان کے اداروں کو ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں، میں نے پچھلے ہفتے بھی آپ سے بات کی تھی فاروق بھائی، اور اسٹارٹ کروں گا کہ نیلم میں جو ہوا تھا ان دونوں کی طرف سے میں یہی ہر بات کہوں گا اور ڈنکے کی چوٹ پہ کہوں گا. ابھی کل دیکھیں آپ کھرٹا میں کیا ہوا ہے، ایک معصوم بچی کو شہید کر دیا گیا. وہاں لوگ میرپور سے کھرٹا گئے، ہماری کوٹلی کے اندر جو ہے نا کسی کی شادی رشتے دار کو وہاں چیلنج پار بھی کشمیری تھے، اظہار بھی کشمیری تھے. آخر یہ کشمیری کا خون کب تک کرتے رہیں گے یہ دونوں مل کے؟ میں صاف لفظوں میں کہوں گا، صاف، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ اگر آپ کے بارڈر محفوظ ہے، آپ کا ملک محفوظ تو نہیں ہے، مجھے پتا ہے، لیکن یہ حالات اتنے خراب ہونے والے ہیں. اللہ نہ کرے آپ اپنے ملک پہ دھیان دو، بارڈروں کے اوپر کشمیریوں کو قتل عام بند کرو. موسوی بھائی سے بھی گزارش ہے، یہ کل واقعہ کھرٹا میں ہوا ہے، میں آپ کو فوٹو بھی بھیج سکتا ہوں، میں ویڈیو بھی بھیج سکتا ہوں، میرا رابطہ بھی ہے. یہ ظلم بند کرو خدارا. تو اپنی عوام کی طرف دھیان دو، اپنے ملک کی، اپنے اداروں کی طرف، اپنے قانون بحال کرو کہ کیا ہونا چاہیے ملک کے اندر، تو یہ ملک ترقی کرے گا. اگر کسی کو کوئی بات بری لگے موسی بھائی تو میں معافی چاہتا ہوں
क्योंकि सच के साथ जीना है, अगर हुसैनी हो तो सच के साथ जियो, वरना यजीदी हो। खुदा हाफ़िज़। जज़ाकल्लाह इश्तियाक भट्ट साहब, बहुत शुक्रिया। बात बुरी किसी को भी नहीं लगनी चाहिए, इख्तलाफ हो सकता है, किसी की भी बात जो है वो बुरी नहीं लगनी चाहिए, हर किसी की राय का एहतराम होना चाहिए। कुछ इश्यूज जिस पर बात अभी करनी है या उस पर मजीद आगे बात बढ़ाएंगे, लेकिन एक कॉल लेने के बाद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब अहमद साहब। मुसी भाई को बहुत बहुत सलाम। जी शुक्रिया। वालेकुम अलैकुम अस्सलाम। सलाम रहमतुल्लाह। बहुत अच्छी अक्कासी की है मुसी भाई ने जी कि असल में जो तौहीन रसालत करता है, जी जो इन्होंने एग्जाम्पल दिया, कोई भी नाम भी नहीं सुनेगा इस्लाम का, जी जो वो मुल्ला जो मर गया मरदूद सही। ना फातिना दरूद सही है। के जो इन्होंने मिसाल दे के बात बताई, मेरा तो बात वो मुंह से निकालने को भी जी नहीं, खुदा की कसम करता कि क्या ये जो गैर मुस्लिम है, क्रिश्चियन या ये आगे जाकर अगर बताएं कि इसकी ट्रांसलेट ये बनती है, ये जो बंदा कह रहा है, तो ये इस्लाम की खिदमत कर रहा था, ये तो इस्लाम से लोगों को भगाता था, बल्कि जिन्होंने इस्लाम को वो भी छोड़ेंगे। अब आपने जो मर बलोचा, ये बिल्कुल सांगला के पास है, वहां पे भट्टो को जब फांसी दिया गया है, तो वो किस वजह से उन्होंने वो इचरा में ये एफआईआर कटी थी और गवाह बने थे, जो एक इंस्पेक्टर पुलिस मुझे मिला भी था, वो इस्लामाबाद लगा हुआ था 86 में एयरपोर्ट पे FIA में, उसका भाई था खजाना गेट हाई स्कूल में टीचर था, वो वादा माफगवाह बना था ये भट्टो की जो फांसी हुई है ना, क्योंकि मैं लाहौर का रहने वाला हूँ, काफी तरीकी चीजें जो ना वो सामने नहीं, क्योंकि बहुत देर होगी इस खबर को, तो ये चीजें वो जिसने प्लानिंग बनाई, भट्टो ने कहा हाँ दे दो, उसे FIR के लिए पूछा भी उसने फोन करके कि ये तेरे खिलाफ, उसने कहा काट दो, उस FIR ने ये इसको फांसी तक पहुंचाया। ये जो लड़का 15-16 साल का अगर फायरिंग करता है तो उसके पीछे वो उसकी नहीं प्लानिंग पीछे बनाने वाले होते हैं। बिल्कुल ये मेरे मुल्क को तबाही के दाने पर ले जाने वाले जो है प्लानिंग बनाने वाले MNA MPA उस इलाके के चौधरी ये करवाते हैं, मुल्क की तबाही को दहाने पर ले जाने वाले। और ये फिरका वारियत, क्योंकि मैं जहाँ पे रहता हूँ मामिया कॉलोनी, बिल्कुल मेरे क्लास फेलो हैं सारे शिया, मेरे इतने अच्छे गहरे दोस्त हैं। अभी क्योंकि काफी चीजें मैं टीवी पे लाइव नहीं बता सकता, वो अभी जो नकवी साहब मेरे क्लास फेलो थे, DSP लगे रहे लाहौर में, उसके बाद जंग चले गए, जंग के बाद ननकाना साहब मेरा अब भी राब्ता है, इतनी कदर करते हैं बावजूद शिया होने के। लेकिन हम कभी नहीं ये सोचते कि हम जब बात करते हैं हम तस्वीर का दूसरा रूप दिखाते हैं। लेकिन आज देखें जब वोटिंग में हारे हैं, जीपी में हारे हैं, तो गाड़ियों को आगे लगा दी और नाम लगा रहे हैं जो PTI ने लगाई हैं। कितनी महंगी गाड़ियां, आप तो मीडिया वाले हैं कि वो रोटी पूरी नहीं होती, रूस लेके आ जाते हैं। ठीक है सर। कोई भी करता है ये कोरोना में खिलाफ कानून की खिलाफ वर्जी, बेशक MP MNA या वज़ीर आज़म ही करता है, तो वो भी मुजरिम है। उसको अभी वहाँ पे इस्लामी जमात को उन्होंने इजाजत दी है, वो ये कह रहे हैं मैंने दी, मौलाना फजल मान देख लें, अब देख लेना, मैं आपको बता रहा हूँ, बारी इसकी अल्लाह ताला के पास इसका नंबर लग गया है। चले इसका दूसरे के नंबर। चले साहब बहुत शुक्रिया, बिल्कुल सही। यहाँ पर हमने भी थोड़ा सा नीचे रहना है, किसी को जहन्नमी करार देने वाले हम भी नहीं है, या अगर है भी कोई जहन्नमी आपके ज़हन में तो उसके फॉलोअर्स का आप एहतराम कर लें, क्योंकि ये रोला नूसी भाई मेरे साथ ये सोशल मीडिया पे रहा, लोगों को समझाता रहा या कोशिश करता रहा कि ठीक है, अगर ये शख्सियत जो थी वो, और वाकई जिस तरह से आपने मिसालें, और हम सब जानते हैं, इस पे प्रोग्राम भी कर चुके, दीगर फिरकों के साथ उनकी जो एक जो अंदाज था, इवन अजान जो थी उसको भी उन्होंने क्या कुछ कह दिया, इसको अलग रख के वो उसका जवाब दे रहे होंगे, यकीनन हर किसी ने देना है। लेकिन जो फॉलोअर्स हैं, जो उस वक्त हो सकता है इस वक्त जो अगर वहां हजारों लाखों का अगर मजमा था जनाजे पे, तो हम सब उनको वाजिबुल कत्ल करार नहीं दे सकते, ना देना चाहिए। हो सकता है उनके अंदर इस्लाह का जो, जब तक अल्लाह ताला ने उनको सांसें दी है, उनको हिदायत मिले, और हिदायत की जब बात हो तो इवन यजीद का बेटा जो है, वो यजीद जब वासिल जहन्नम हुआ 63 हिजरी को, वाकया हो गया करबला का 61 हिजरी को, तो और तख्त पे 40 दिन वो बैठा, उसके बाद कहीं जाके वो पलटा है
2 साल 2.5 साल के बाद उसको यजीद के बेटे को भी तब कहीं होश आया है। तो आप चले इन दो जो हजारों लाखों अफराद थे यजीद के ही बेटे समझ लें, उनको थोड़ा सा रहम करें, उनको मरदूद और नहीं उनको हम तो ये कहेंगे फारूक भाई, हम तो ये कहेंगे और ये अपील भी करेंगे कि हर फिरके के अंदर, हर कौम के अंदर सूझ समझ वाले लोग, पढ़े लिखे लोग और वसीउल कल्बी रखने वाले लोग मौजूद होते हैं, वसीउल नजर भी होते हैं। कम से कम खुदारा जो तंजीमों के हेड हैं उनको ऐसे अफराद का इंतखाब करें जो पढ़े लिखे लोग हों, जो विजनरी हों, जिनका विजन अच्छा हो, ताकि वो अपने अपने फिरकों को, अपनी अपनी कौमों को बैनुल मज़ाहिब, बैनुल मसालिक हम आहंगी सिखाएं, वो तशद्दुद ना भरें उसके अंदर। जब आप अपनी तंजीम का सरबरा एक ऐसे शख्स को बिठाएंगे, देखिए उसका क्या कसूर है, वो तो शख्स है ही ऐसा ना। जब आप एक ऐसे शख्स को बिठाएंगे जिसको इस्लाम नहीं जानता वो, और सर पे बड़ा सा आप उसके जो है वो एक साफा बांध देंगे और उसको आप मौलाना से अल्लामा तक ले आएंगे, तो वो तो ये काम करेगा, बात उसका नहीं है। बात वो है उन लोगों का जो उसके पीछे थिंक टैंक बैठे हुए हैं, जो उनकी काबीना होती होगी, कोई उसके अंदर मशावरती कमेटी होती होगी, क्या उसके अंदर कोई पढ़ा लिखा आदमी नहीं है? तो वो अपनी कौम को सोच समझ और फिक्र दें कि हमारी तंजीम का, हमारे सरबरा एक पढ़ा लिखा शख्स होना चाहिए जो मजाक का निशाना ना बने, जिसकी गुफ्तगू मजाक। अब देखें उन्होंने जितनी बातें की सब मीडिया के ऊपर रिकॉर्ड है, अगर हम उसके क्लिप चलाने शुरू करें तो मुसलमानों के सर जो है पूरी दुनिया में शर्म से झुक जाएंगे। किस किस टाइप की अहदीसें किन किन बनु मैया की फैक्ट्रियों से बनकर चली आ रही हैं, वो ना उस पर तहकीक की ना कुछ, कि किस दौर में बनी, क्या दौर था, इसके रिजाल क्या थे, ये किन से मरवी हैं, उठाई और जो है वो स्टेज से बयान कर दी। इसके इम्पैक्ट क्या आएगा, कितने सालों तक आता रहेगा, लोग इस्लाम की तरफ जो रग़बत रखते हैं वो भी इससे जो है वो दूर होते रहेंगे सोचे समझे बगैर। तो खुदा का वास्ता जो लोग पढ़े लिखे लोग हैं अपने तंजीमों के सरबराहों को, उन लोगों को आगे लाएं जो एजुकेटेड लोग हैं, जो अदम तशद्दुद की पॉलिसी पे कामज़न हैं, जो बैनुल मसालिक हम आहंगी के ऊपर यकीन रखते हैं। इस तरह के अफराद को आप जब तक लाएंगे इस्लाम की खिदमत नहीं है। सबसे ज्यादा इस्लाम को नुकसान बेतरबियत अफराद से होता है। ये बेतरबियत अफराद है, मुझे किसी से जाती कोई लेना देना नहीं है। मेरा कौन सा उन्होंने जायदाद खा ली है जो मैं आके उनके ऊपर वो करूं। मैं तो वो बात कर रहा हूं जिससे तमाम मसालिक को फायदा हो, ना शियों को खाली, ना सुन्नियों को खाली, सबको फायदा। इस्लाम सब इस्लाम के दस्तो बाजू हैं, ये सब इस्लाम के दस्तो बाजू हैं। तो हमें इनको मुत्तहिद करके और आगे बढ़ना है, वरना पाकिस्तान आगे नहीं जाएगा। वही हाल होगा जो हमारा और इस्लामी ममालिक के अंदर है। हमने कोई देखें शाम और लिबिया बनाना है, नहीं फैसला करें ना कि हमने शाम और लिबिया बनाना है या इसको लेके आगे जाना है, फैसला करें। जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल सही। और ये मजलूमियत है ना, देखें दीन जो है उसको, उसकी मजलूमियत देख लें कि ये एक बहुत बड़ा नारा है। और एक कौन सा ऐसा मुसलमान है जो कहेगा लब्बैक या रसूल अल्लाह, जिसको इससे इख्तलाफ होगा। लेकिन इस नारे को यूज किया गया अपने मकासद के लिए, और फिर उसके अंदर आपने देख लिया उसी तरह सियासी नारे भी हैं, रोटी कपड़ा मकान हो या तब्दीली का नारा हो। अब नारे बहुत पुरकशिश हैं, लोग इसमें बह गए हैं, लेकिन पता उसी वक्त चलता है कि भाई ना हमें रोटी मिली, ना कपड़ा मकान, और 2.5 साल हो गए, तब्दीली भी नहीं आई। तो ये जो नारे हैं अट्रैक्टिव नारे, चाहे मजहबी नारे हों चाहे सियासी नारे हों, पाकिस्तानी एक जज्बाती है, एक मुसलमान एक जज्बाती हमारे यहाँ तो है ही, लेकिन उसमें वो बह जाते हैं। और वो जो आपने बताया ना, वो क्राइटेरिया जो एक रहनुमा का होना चाहिए, वो कहते हैं कि नहीं गालियां भी देंदा तो कोई गाल नहीं, जरा सख्त है तो लेकिन गाल धड़ल्ले दी ठोक के कर दे। तो एक दूसरे साहब है, ये तो एक दूसरे साहब है, एक दूसरे साहब भी हैं जिनका इंटरव्यू हुआ तो उनसे कहा गया आपने कहाँ पढ़े हैं, आपने मजहबी किताबों के कुछ उस फिरके के नाम लिए कि आपने वो पढ़ी है। कहेंगे नहीं मैंने कुछ नहीं पढ़ी, मैं तो पतंग का काम करता था, उसकी सद्दी के ऊपर जो है वो मांझा बनाता था। पूरा इंटरव्यू होता, ठीक है। फिर मैंने चूना भी किया और बस में कंडक्टरी भी की, ये सब बातें वो बड़े फख्र से बयान करते रहे। उसके बाद कहते हैं मैं तो मौलवियों के साथ बैठता था तो उनसे मैंने ये सब चीजें हासिल कर ली। अब भाई यार फिर तो मुस्लिम भाई हमें हमारा भी हक बनता है ना, 10-10 साल तो हम भी उलमा के साथ बैठते रहे। हाँ तो हमारा आदमी, हाँ आदमी कलमा इस्तिजा ना पढ़े, आदमी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन ना पढ़े तो क्या पढ़े। मतलब आदमी सोचने पर मजबूर हो जाता है कि क्या इस पूरी लाखों की भीड़ में कोई पढ़ा लिखा आदमी। मुझे भाई सवाल ये पैदा होता है, सवाल अगले हिस्से में हम ये बात करते हैं नाज़रीन से भी कि ऐसे लोगों से कैसे बचाया जाए। आम जो अवाम है, आम जो मुसलमान है, जज्बाती तालीम
तालीम जो जान देने को तैयार हैं, उनको तालीम कैसे उनकी एनर्जी, उनकी ताकत सही अंदाज से यूज की जाए। तालीम अस्सलाम वालेकुम। तालीम। जी शाह साहब, जी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। ये कि जनाब यजदानी साहब का चौथा प्रोग्राम था, आज मैं 4 प्रोग्राम बराबर कंटिन्यू ट्राई करता रहा हूँ, सलाम करना था, नहीं मेरा अच्छा। चले मैं सलाम भिजवा भी दूंगा आपका, और जुमे को मेरे साथ होंगे इंशाल्लाह। हम मानते हैं किसी तरह ये मुल्ला फजल ने कहा दिया है कि हम ऐलान जंग करते हैं। जी हाँ, मुसलमान हुकूमत का दारुल हर्ब नहीं है। जी जी, क्या पाकिस्तान दारुल हर्ब है, लड़ाई की जगह है? हम गैर मुस्लिमों के मुल्क में रह रहे हैं। सही। दारुल अमन में लड़ाई जायज नहीं है, ट्रीजन होती है, गद्दारी है, मुल्क से गद्दारी। एक बार और फिर उस पर यह फतवा देना तो पीठ फेरना सूचना की रहा है, ये बकवास है, कम्प्लीटली बकवास है। इसमें प्रोग्राम की बात की तस्वीर जो कर रहे हैं वो बहुत गलत और लोगों को एक अंधेरे में ले जाने वाली बात है, दोनों को गलत राह पर ले जाने वाली बात है कि पहले तो आप अपने मुल्क से गद्दारी करो, अगर पीठ फेरोगे तो सुना की होगा। एक तारीख है, अगर वो आपने ये साबित कर रहे कि मेरा गला आपकी फांसी या नहीं, तो वो अल्लाह ताला ने जैसी शक्ल बनाई वैसे उसके अल्फाज भी हैं, ये नहीं होना चाहिए। तो सही मौलाना नाम तो मौलाना अब्दुल्लाह से कहना बड़ी मुश्किल है जी, लेकिन ये है कि ये काबिल मुआवजा बात है, इस पर फतवा जारी है। ठीक, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया मकसूद हुसैन सैयद साहब। यकीनन और फजल रहमान साहब की आप बात करें, उनके तो अकीदे के मुताबिक हाकिम वक्त के खिलाफ किस्म की सोच रखना ही वो खुद उनके मुताबिक काफिर हो जाते हैं, तो इनको ऐसा सोचना नहीं चाहिए। लेकिन चले, सियासी उनके अपने मकासद होंगे। बात हम कर रहे हैं मुसीब भाई कि कैसे फिर आम लोगों को, या वो जो स्पेस बनी थी वहां उस वक्त रियासत कहाँ थी, और उस वक्त वो हमारे भी तंजीमें बहुत सी हैं, फिक्र जाफरिया के अंदर बहुत सी तंजीमें हैं, वहां पर जब कानून साजी हो रही थी या हलफ में तब्दीली हो रही थी या इस किस्म की जब गुस्ताखियां होती हैं, तो क्या हमारे पीछे वो लोग नहीं चल सकते जो बिल्कुल सादा लोग हैं, या इश्क रसूल में? और यकीनन मैं समझता हूं कि इश्क रसूल की जब ये इंतहा हो तो फिर आगे एक कदम और उनको बढ़ाना चाहिए, और सही हक और सच की तरफ और सही रहनुमाओं की तरफ उनको आगे आना चाहिए। तो कहां गई वो पुरअमन तंजीमें, या वो जैसे मैंने शुरू में बात की, वो सिर्फ हुक्मरानों के साथ फोटो सेशन में ही मुतमईन जब हो जाती है तो खादिम रिजवी साहब जैसे लोग जो हैं वो फिर जगह कवर कर लेते हैं भाई, और लाखों का हजारों का जो एक मजमा है वो उनको संभाल लेते हैं। जी जी, देखिए, इंसान को उसको सही राइट पाथ क्या चीज दिखाती है, उसका शऊर, उसका इल्म, उसकी आगाही उसको सही और गलत में फैसला करती है। बाज हक जैसे ही दूसरे रास्ते भी होते हैं, जो हक नजर आ रहे होते हैं, हक नहीं होते। जब इमाम से सवाल किया गया कि हक को अगर हम गुमशुदा कर जाएं तो किस तरह से पहचाने कि सही हक कौन सा है, बाउनवान इस्लाम 10,000 लोग खड़े, हर इंसान के मुंह पर एक कुरान की आयत है और वो अपने नजरिए को कुरान से पेश कर रहा है। आप किसको बातिल कहेंगे, किसको हक कहेंगे? एक बहुत उम्दा किसी ने सवाल किया, इमाम ने कहा कि ये देखो कि दुश्मन के तीर किस पैरान पे पेवस्त हो रहे हैं, किस जिस्म पर, किस पैरान पर दुश्मन के तीर जाके पेवस्त हो रहे हैं, वो हक है। क्योंकि दुश्मन हक की पहचान रखता है, वो कभी भी अपना टाइम, अपनी एनर्जी, अपना पैसा, अपना वक्त, अपने लोग जाया नहीं करता बातिल के ऊपर, क्योंकि बातिल तो उसके खुद के बनाए हुए होते हैं, वो हक को निशाना बनाता है। तो ये इन तमाम चीजों को का लिंक बनता है शऊर के साथ। ये तमाम चीजें आप जब दर्क करेंगे, जिसमें जब आप कहते हैं वमा अदराका मा लैलतुल कद्र, कि लैलतुल कद्र क्या है, इसको दर्क, क्या एक ऐसा इंसान जो कुछ नहीं पता वो किसी चीज को दर्क कर सकता है? तो कुरान ने भी कहा ना कि तुम इसको दर्क नहीं कर सकते, हकीकतों को नहीं जान सकते। अगर किसी चीज को दर्क करना हो या जानना हो तो उसके लिए आपको इल्म और आगाही और शऊर और दर्स कहा। जब आप बच्चों को एक खास मदरसा सिस्टम में बिठाएंगे, वो बच्चे स्कूल नहीं देखेंगे, एक पूरे मुल्क के अंदर एक डिफरेंट, यानी ये गैर कानूनी होना चाहिए, ये गैर कानूनी होना चाहिए, ये बच्चे को जहनी मरीज बनाता है, उसको फ्रस्ट्रेटेड कर देता है।
ایک بچہ فر انگریزی بھی بول رہا ہے, اچھی اردو بھی بول رہا ہے, اس کو سائنس کا بھی پتا ہے, اس کو کمپیوٹر کا بھی پتا ہے, اس کو لیپ ٹاپ بھی یوز کرنا آتا ہے, اس کو انٹرنیٹ کے بارے میں بھی ساری معلومات ہے, اس کو ساری اپلیکیشنز کا بھی پتا ہے. ایک بچہ مدرسے سے باہر آتا ہے, اسے کچھ نہیں پتا, وہ کہتا ہے میں نے داڑھی پہ کبھی ریزر ہی نہیں مارا ہے, مجھے تو یہ سب جائے گا. اس بچے کا قصور نہیں ہے, یا میں نہیں کہہ رہا کہ وہ کلین شیو کرتا رہے, میری بات غلط مطلب نہ لے, مگر ان دونوں کو جب ساتھ بٹھائیں گے کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں یہ دو اسٹوڈنٹ ایکول ٹو میٹرک ہیں, کیا ان کی سوچ آپس میں ملتی ہے؟ یہ ایک دوسرے کو کافر سمجھ رہے ہوں گے. وہ مدرسے والا اس کو واجب القتل سمجھ رہا ہوگا, یہ اس کو پاگل سمجھ رہا ہوگا کہ یہ ذہنی مریض ہے. یہ ہم ڈفرینٹ نظام تعلیم کیوں دے رہے ہیں لوگوں کو؟ کیوں؟ جب تک آپ صحیح تعلیم نہیں دیں گے شعور نہیں آئے گا. بالکل بالکل. اور یہ ہم کس سے امید لگا رہے ہیں کہ یہ صحیح تعلیم دیں گے یا قانون سازی ہوگی؟ مصطفی بھائی یہ ہماری بے وقوفی ہے, یہ کم عقلی ہے کہ جو خود اس دھارے میں بہ رہے اور ان کے سامنے بند بنانے کے قابل نہیں ہے, ان کی خود بہت سارے کام حکومت تھرڈ ورلڈ میں بہت سارے کام حکومت نہیں کرتی. کیا پاکستان میں سارے کام حکومت نے کر کے دیے ہیں؟ کیا آپ کے علاج معالجے کی ساری سہولیات حکومت پرووائڈ کر رہی ہے؟ حکومت تو وہاں کچھ نہیں کر رہی ہے. حکومت تو بنیادی چیزیں دے دیتی ہے بس. جو پرائیویٹ جو گورنمنٹ اسکول ہیں وہ بھی نام کے, ہم جو بہت سارے کام کر رہے ہیں. سلیبس ہے, جیسے اب آج اعلان ہو گیا اسکول کالج بند ہو گئے, کچھ تو اب حکومت کی ریٹ جو ہے کچھ معاملات میں تو وہ یقیناً حکومت ہی کر سکتی ہے, ورنہ ہر پورے خاندانوں میں کوئی تو پڑھا لکھا ہوتا ہوگا, پورے خاندان لے لیں, اس میں کوئی تو پڑھا لکھا ہوتا ہوگا نا. وہ جا کر ایسے ماں باپ کو سمجھائے کہ تم اپنے بچے کو جو مدرسے بھیج رہے ہو بہت اچھی بات ہے, تم دین پڑھانا چاہتے ہو, دین کے ساتھ محبت تمہاری, مگر یہ بچہ بڑے ہو کر بم باندھے گا کیونکہ اس کو بنیادی تعلیم ہی نہیں پتا. یہ قرآن کو ہی نہیں سمجھ سکتا, یہ قرآن کو نہیں سمجھ سکتا. اس کے پاس سے قوم کے. جی آپ کال لے لیں, پھر بات کر رہا ہوں. ایک کال لے لو. السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی, ہم شفیق بول رہے ہیں. جی شفیق صاحب. بولنا چاہتا ہوں, ہمارا پرائم منسٹر عمران خان صاحب جو آج باتیں بولا, جو اسرائیل کا پرائم منسٹر نیتنیاہو اور سعودی عرب گیا, اس کا بارے عمران خان کا بارے باتیں میں پتہ لگتا ہے. ہمارا مسلمان کے مسجد الاقصی بھول نہیں سکتے, یہ مسجد الاقصی ہمارا مسلمان کے لیے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. بالکل صحیح, جذبات وابستہ ہیں مسجد اقصی اور یہ سارے ایشوز پہ آپ نے بات کی. تو مصطفی بھائی یہ واقعی ایک بہت بڑا چیلنج ہے, یا ایک بیماری بہت بڑی ہے. اس کو ہم ایک دوسرے پہ تھوپ دیں, یا انڈیویجولی آپ کہہ رہے ہیں کہ خاندان میں ایسے لوگ ہوں جو شعور رکھتے ہوں, اور اگر ان کی مانی جاتی کاؤنسلنگ کرتے ہیں نا, ایک دوسرے کی کاؤنسلنگ کرتے ہیں, ایک دوسرے کی اگر وہ مانی جاتی, کاؤنسلنگ کی اگر کوئی مانتا, تو پھر یہ صورتحال تو نہ ہوتی. گلی کوچے سرطن سے نہیں, عموماً لوگ کوشش ہی نہیں کرتے. لوگ اپنے برابر دیکھیں, اسلام میں 40 گھر ادھر 40 گھر ادھر, یہ کیوں حکم ہے؟ یہ کیا بلا وجہ حکم ہے نا, کہ تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ 40 گھر تمہارے رائٹ پہ اور لیفٹ پہ, اور ادھر کوئی بھوکا نہ رہے. یعنی اس کے مقصد یہ خبر گیری, اس کے معنی خبر گیری. تو جب آپ خبر گیری رکھیں گے, آپ کو اتنا ڈیپ پتا ہوگا کہ یہ بھوکا نہیں سو رہا, تو آپ کو یہ نہیں معلوم ہوگا اس کے بچے کہاں جا رہے ہیں. ایک معاملہ یہ ہے نا کہ دوسرے کو کہ بندہ سمجھائے کہ وہ اپنے آپ کو تھوڑا آمادہ کرے, فلیکسیبل ہو. جو میں اپنے جگہ میں سے, جیسے یہ ونڈو بنی ہے, میں کہوں کہ اس میں میں یکتا ہوں, میں بالکل ٹھیک ہوں. آپ اپنے تئیں جہاں پر بیٹھے ہیں وہ کہیں نہیں میں تو بالکل ٹھیک ہوں, اس کو ہلاؤں. تو جب کوئی فلیکسیبلٹی نہیں ہوگی, جب لچک ہی نہیں ہوگی, 10 لوگوں سے بات کریں گے, جی ہاں, تو وہ 10 فیملیز سے بات کریں گے, 10 فیملیز سے بات کریں گے, 6 لوگ نہیں مانیں گے, 4 لوگ مانیں گے. تبدیلی آئی, بڑی بات ہے. 4 اگر مان جائے پھر تو بہت بڑی بات ہے. 10 سے آپ بات کریں گے, اگر 10 میں سے 6 لوگ انکار کر دیتے ہیں کہ نہیں جی ہم تو یہی بھیجیں گے, ہم تو ہمارا سلسلہ ہے اور یہ ہوا, 4 لوگوں میں تو سمجھو شعور ہو سکتا ہے نا. تو انسان کاؤنسلنگ تو اپنی اولاد کی بھی کرتا ہے نا, اس کو سمجھتا ہے کہ اس کو میں نے کیا بنانا ہے, یہ بڑا ہو رہا ہے, اس کی فکر کدھر ہے, اس کا انٹرسٹ کس فیلڈ میں ہے, میں اس کو اس میں بھیجوں. پتہ چلا انٹرسٹ اس کا کسی میں, آپ نے اس کو فورس کیا. یہ ہو گیا لانگ ٹرم, ٹھیک ہے, یہ ہو گیا لانگ ٹرم ہو گیا. ایک تھوڑا سا بیج ڈالنا ہے, والدین نے کاؤنسلنگ ہو, یہ لانگ ٹرم ہے نا, اس کے اثرات کل تو نہیں آئیں گے. سڈن کیا ہونا چاہیے, میں کال لینے کے بعد تھوڑی بات کریں کہ اب ریاست کے بھی کوئی کسی مرض کی ہو نا دوا اس کے پاس بھی. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے شاہ صاحب؟ جی آپ کی دعائیں سر.
शाह साहब मेरे साथ बैठे। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। मेरे दूसरे भाई बैठे हैं। सलाह जो ना सलाह आप करते हैं माशाल्लाह, बहुत सारी सलाह करते हैं जी। और सलाह जो है वो सबसे पहले जो आप हर किसी को, मुझे और हम सबको खामोशी इख्तियार करना चाहिए और इखलाक से बोलना चाहिए। बिल्कुल सही। खामोश रहना और इखलाक से बोलना, ये मोहम्मद और आले मोहम्मद का पैगाम है जो हम सब में नहीं है। बिल्कुल सही। जज्बाती पैगाम तो हम सब सुना देते हैं जी, मगर उसके ऊपर, जज्बात के ऊपर अमल नहीं है हमारा। सही बात है, सही बात। अमल हो, जो अमल जाहिर होगा अगले को नजर आएगा तो वो खुद ये मान ले आएगा। बिल्कुल सही। और जब हम अमल ही नहीं दिखाएंगे अपना, जज्बात दिखा रहे हैं, जज्बात से जज्बात दिखा रहे हैं, वो जब हम अमल जाहिर करेंगे तो अल्लाह के हुक्म से वो सब जो देखने वाले हैं वो खुद ही मान ले आएंगे। अच्छी बात भाई। हमारे अपने ईमान कमजोर हो गए जी और हम जज्बाती ज्यादा हो गए और बोलते इतना है और उसमें इखलाक नहीं है। जब इखलाक हो, जरूरत के मुताबिक बोले तो बहुत अच्छी बात है। बहुत अच्छी बात जी। हर किसी के साथ मोहब्बत से प्यार से पेश आना चाहिए और जो इखलाक है वही सबसे बड़ी चीज है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छी बात जी। अहम तरीन बात जो आपने की है। तो सदन जो है मुसीफ भाई, हुकूमत जो है, आपके सवाल के जवाब में 2 मरहलों में इसका जवाब दिया जा सकता है। ठीक है, आपका सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है कि सडन क्या कॉलर आ रहे हैं, फिर साथ साथ जारी रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी मुसीफ जी जी ये बेहतर जानते हैं कि एक वक्त ऐसा था कि जब हमारा बच्चा खूबसूरत प्यारा सा होता था तो हम उसको या तो इंजीनियर बनाते थे या पायलट बनाते थे या डॉक्टर बनाते थे। ठीक है। और जो बेचारा डिसेबल होता था, पाँव से हाथ से मजदूर, उसको हम मस्जिद भेज देते थे मौलवी बनाने के लिए। ठीक है। ये तो हमारा पहले रूटीन रही है इस किस्म की। उसके बाद जब मस्जिद में बच्चा जाता था तो मौलवी साहब हाथ में एक ढोलकी और चाबी पकड़ा के जाके मजे से रोटियां लेके आओ। ठीक। ये हमारा अंदाज रहा है काफी अर्सा। थोड़ा सा बदला अंदाज, बदला तो मोती भाई आप हमें खुद पहचान करनी होगी क्योंकि अब बड़ी आसान हो गई है। मौलवी हो गए हैं 2 किस्म के। अच्छा। एक मौलवी है जो बारूदी मौलवी है, एक मौलवी है जो दारूदी मौलवी है। ठीक है। या दारूदी मौलवी और मारूदी है। बारूदी मौलवी की अगर आप पहचान करके मदरसे में जाएंगे तो मेरे ख्याल में बच्चा आपकी पहचान बन जाएगा, दीन की समझने की कोशिश करेगा। अगर आप दारूदी मौलवियों के पास भेजेंगे तो दहशतगर्द बनेगा, अगर दारूदी मौलवियों के पास भेजेंगे तो वो दीन की बात करेगा, आलम बनेगा। ये पहचान के लिए आप बताएं किसकी पहचान, ये थोड़ी कोशिश करनी चाहिए। थैंक यू, मेहरबानी, शुक्रिया। अच्छी बात होगी सर। 2 किस्में बता दी जी मुसीफ भाई। देखिए फारूक भाई, आपका जो सवाल है ना कि फौरन किस तरह से इसके ऊपर काबू पाया जाए, तो इसको 2 मराहिल में अगर हम इसको बयान कर दें तो आग भी बुझानी है ना आगे। जी हाँ, गैस लीकेज की तो बात होगी, लेकिन फौरन जो आगे उससे भी कुछ करें। ठीक है, फौरन अगर आपने कुछ करना है तो उसकी मिसाल देखें ऐसी है, जब लोग इसी माहौल से हिंदुस्तान से, पाकिस्तान से, मुख्तलिफ जगहों से इंग्लैंड आते हैं, अमेरिका आते हैं, कनाडा आते हैं, यूरोप आते हैं, तो यहाँ आके जंगली बंद क्यों नहीं करते? क्यों? उनको कानून का डर होता है। उनको ना दर्ज दिया जाता है, ना लेक्चर दिया जाता है, ना उनको दीन सिखाया जाता है, कुछ नहीं किया जाता। उनको बताया जाता है कि ये तुम्हारे सर पे कानून है, इतने दिन की जेल हो जाएगी, फौरन करो, आओ अब करो। ये है सडनली हल। अगर आपको फौरन इसका हल निकालना है, कानून होना चाहिए, अमल दरामद होना चाहिए। कानून फौरन। आपने तौहीन की, आपने किसी के मुक़द्दसात पे हमला किया, स्टेट जेल हो जानी है आपको। आप देखें फौरन इसका क्या होगा, नजरियात होंगे अंदर, जहर भरा होगा, बोलेगा नहीं। ये तो हो गया फौरन हल। अब दूसरा जो आपने कहा कि लॉन्ग टर्म, तो देखें ये बुखार एक दिन में तो चढ़ा नहीं, ये पाकिस्तान में ज़िया-उल-हक साहब ने चढ़ाना शुरू किया है और ये जो है कई अशरों में मजहबी जुनूनियत का जिन तैयार हुआ है और बोतल से बाहर आया है। तो अब ये ओवरनाइट ये बुखार उतरेगा नहीं। ये चढ़ा हुआ है आपको 107 बुखार, जिसमें दिमाग की रख फट जाती है, ठीक है ना। ये वहां पर, ये उस टेम्परेचर पर पहुंचा हुआ है। अब ये धीरे धीरे ही नीचे आएगा। ये आपको हरारत नहीं हुई है कि आप अभी एक पैराडोल खाएंगे और उतर जाएंगे। ये हुआ हुआ है ठीक ठाक वायरल इन्फेक्शन आपको हुआ हुआ है, सही का। इसमें पूरी एंटीबायोटिक की डोज दी जाएंगी। हो सकता है 3 दिन की हो, 5 दिन की हो, 7 दिन की हो, 14 दिन की हो सकता है 21 दिन की हो। तो ये बुखार अपनी नहज को पहुंचा हुआ है और ये कई अशरों में चढ़ा है।
تو یہ جیسے یہ جن باہر آیا تھا یہ اسی طرح سے بوتل میں واپس جائے گا بتدریج. اس کے لیے آپ کو دور رس حکومت کو پلاننگ کرنی ہوگی. ایسے تمام مولویوں پر پابندی لگانی ہوگی جو تشدد کی بات کرتے ہیں. کچھ لوگوں کو چوک میں الٹا ٹانگ کر ان کو قومی مجرم بنا کے پھانسیاں دینی ہوں گی تاکہ لوگ ڈریں, عبرت ہو. کیونکہ اسلامی قوانین میں جہاں پر لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ جی ہاتھ کیوں کاٹ دیے, زمین میں یہ کیوں کر دیا, اس کو درے کیوں مار دیے, اس کے لیے نہیں تھا, یہ تمہارے لیے تھا تاکہ تم وہ فیل نہ کرو, معاشرے میں وہ برائی کا خاتمہ ہو جائے, ڈر جائیں لوگ. تو کچھ لوگوں کو ریاست کا مجرم بنا کے ان کی ایسی پٹائی ہونی چاہیے کہ دوسرے لوگ ڈر جائیں کسی کو کافر کہتے ہوئے. یہ دور رس آپ نے پلاننگ کرنی ہوگی. اگر کوئی مخلص پاکستانی حکومت ہم پر, کاش ہماری پاکستانیوں کی حکومت ہم پر آ جائے, کوئی ہم پر پاکستانی آ جائے جس کے پاس باہر کا پاسپورٹ نہ ہو تو انشاءاللہ ہو جائے گا. یہی بات ہے نا کہ حکومت اگر چاہے تو, یہی تو رولا ہے کہ جس نے پاکستان میں ہی رہنا ہو, آپ جس نے پاکستان میں رہنا ہو. جب یہ جماعت ماشاءاللہ جب خادم صاحب پہلی بار گئے تھے فیض آباد میں, تو جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کی رپورٹ آپ پڑھ لیں کہ کس طرح سے ان کی آبیاری ہوئی. تو اب یہ اتنا جو بھیانک ایک ازدے کی صورت میں ہم سب چیزیں دیکھ رہے ہیں سچویشن کو, تو یہ ہم کہتے ہیں پی ڈی ایم بہت زیادہ ایک ہارڈ سٹانس لیے ہوئے ہے, لیکن باتیں ان کی بھی پھینکنے والی نہیں ہے. جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ وہ اعتزاز احسن صاحب نے قومی اسمبلی میں تقریر کی تھی کہ دھرنے کے دنوں میں کہ جو عمران کہہ رہا ہے یہ باتیں غلط نہیں کر رہا. وہ اسی طرح یہ جو پی ڈی ایم کی بات ہو رہی ہے, جو دخل اندازی ہے, یہ اس قسم کی قوتیں ان کی جو آپ گروتھ کرتے ہیں آپ کے گلے پڑ جاتی ہیں بعد میں. تو یہ چیزیں روکنا پڑیں گی اور تب کہیں جا کے پھر ہم امن و سکون کا سانس لے پائیں گے اور سب کی گردنیں باحفاظت رہیں گے. جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہوں گے انہی کو اختیار ہوگا کہ کون واجب القتل ہے, کون قابل سزا ہے, کہ سزا کا معیار کیا ہونا چاہیے. جی, جب تک قانون کی عملداری نہیں ہوگی, قانون کی حکمرانی قانون کے نافذ کرنے والوں کے اوپر بھی ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ ان کو اگر وردی کسی نے پہن لی اور وہ کسی عہدے کے اوپر ہے تو وہ قانون سے ماورا ہے. جب قانون سب کے لیے ہو جائے گا تو یہ مسئلہ حل ہوگا, ورنہ حل نہیں ہوگا. یہ صحیح بات ہے. السلام علیکم. بھائی میں یہ کہنا چاہتا ہوں, یہ اشتیاق بادشاہ بھی آئے تھے اور ہم بھی ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں کوئی رٹا پہ جو شادی پر شیلنگ کی اور بڑے بڑے توپ خانہ چلایا. جی, تو مولانا فضل محمود ادھر تقریر کر رہا ہے کہ اگر آپ ہمارے پیچھے نہیں کھڑے تو آپ ہمارے بھائی, اور یہ گناہ کبیرہ ہے, اگر پیچھے جو جائے گا آپ جنگ کا جو اعلان کر چکے ہیں. اب دیکھیں کہ میرا ملک میں ہی جنگ کا اعلان ہو رہا ہے اور اپنے پاکستانی ایک دوسرے کے خلاف جنگ پر لا کر انہوں نے کھڑے کر دیا ہے. اس پر میں چاہتا ہوں کہ آپ کیا کہیں گے, اور جو میرے کالر بھائی آتے ہیں کہ یہ اس کو کیا اچھا مولوی صاحب یہ برودی نہیں تو اور کیا ہے, اور یہ جو تعلیم دیتا ہے, اور جو مولانا شاہ نورانی کے بیٹے نے کہا کہ بلوچستان کو آزاد کرو, یہ سلپ آف ٹنگ ہوتی ہے, یہ پلاننگ کے ساتھ ایک دوسرے کو باقاعدہ ٹارگٹ دیتے ہیں. یہ تقریر تم نے کرنی, میں یہ کروں گا, وہ یہ کرے گا, فلانا, یہ باری باری باریاں رکھی ہوئی ہیں. بالکل صحیح. اس نے تو مریم نواز نے تو کہہ دیا کہ آپ کا لیڈر نہیں ہے نواز شریف, آپ کا امام ہے. اب دیکھ لیں کہ یہ امام بھی یہی بنیں گے, مولوی بھی یہی لے کے آئیں گے, مرضی کا تقریر ملک بھی مرضی سے چلائیں گے. تو یہ تو ہم تو جنگل سے نکلیں گے نہیں ایسے سیاستدانوں سے. کوئی روٹی کپڑا, یہی بات ہے. کوئی کہتا ہے سر پوائنٹ آ گیا احمد صاحب, بہت اچھا پوائنٹ آ گیا. موسی بھائی جو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ بارودی اور درودی کے جیسے نقوی صاحب نے سولوشن دیا تھا, لیکن بارودی جو ہے, اب فضل الرحمان صاحب کی جو سچویشن ہے یا ان کا جو ایک بیانیہ ہے, جو مائنڈ سیٹ ہے, وہ ہمارے سامنے ہے. لیکن جب وہ ایم ایم اے میں آ جائیں, متحدہ مجلس عمل میں آ جائیں, تو ہماری علامہ واحدی صاحب ان کو اپنا سب کچھ مان لیں اور سب کچھ کہیں کہ یہ ہمارے اب صاحب ہیں, جو سیاہ کریں سفید کریں. اب فضل الرحمان صاحب اگر پی ڈی ایم کے چیئرمین بن جائیں تو دہشت گردی سے سب سے زیادہ جو جماعت جس کو نقصان ہوا, گھر میں نقصان ہوا, بے نظیر صاحبہ کی شہادت ہوئی, اور جن دہشت گردوں کو وہ اپنے بچے کہتے ہیں. لیکن بلاول صاحب کیونکہ اب وہ پی ڈی ایم میں, فضل الرحمان صاحب اب پیپلز پارٹی خاموش ہے, وہ بارودی چھوڑیں, وہ پتہ نہیں کیا سے کیا ایٹمی ہو جائیں, لیکن وہ اب کیونکہ پی ڈی ایم کے چیئرمین ہیں تو بلاول صاحب کو ان کا وہ بارود کی بو نظر محسوس ہی نہیں ہوگی. تو یہ غلاف جو چڑھ جاتا ہے, یا جو یہ بہت ہی افسوسناک چیز ہے نا کہ اگر ہمارے پلیٹ فارم پہ آ گئی, ایم ایم اے میں آ گئی, تو ان کے پاپ سب دھل گئے, پی ڈی ایم میں آ گئے, ان کے پاپ سب دھل گئے. تو یہ بارودی آیا کہاں سے؟ جی, بارودی آیا کہاں سے؟
बारूदी कहाँ से आया, इसको जरा खोजते हैं ना, इसकी खोज में निकलते हैं। बारूदी सही कहाँ है। से आया? क्या आपके और मेरे घर में बारूद बन सकता है? क्या तौबा। आप कहीं से नहीं, बारूद खरीद के ला सकते हैं? नहीं ना, मतलब ये आम शहरी के बस की नहीं, बात नहीं है ना। ये बारूद कहाँ से आता है, जैकेटें कहाँ से आती हैं, ये क्लाशनकोव कल्चर कहाँ से आया, ये हीरोइन कहाँ से आई पाकिस्तान में? ये देखें, जब आप दूसरे मुल्कों के पराये झगड़े में टांग डालेंगे और उसके अंदर आप लोग तैयार करेंगे, तो मेरी बिल्ली मुझे म्याऊं वाली बात है। जब काम जहां पर खारजा पॉलिसी का था, वहां आपने जिहादी चढ़ा दिए बना के। जब उनका जॉब खत्म हो गई, अब उनको काम चाहिए। वो क्या कर रहे हैं, वो इन हाउस अंदर जो है वो एक तहलका किए हुए। तो जब ये स्टेट पॉलिसी तब्दील करने की जरूरत है कि आपने नॉन स्टेट एक्टर्स की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए अगर मुल्क को पुरअमन और पुरसुकून बनाना है। बहुत सारे लोग हैं सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो हिमायत में लिखते हैं, बाज उसमें वर्दियां और जैकेटें पहने होते हैं, उनका कोई ताल्लुक नहीं है। आप समझ गए होंगे मेरा इशारा किस तरफ है। कुछ लिखारी भी है, जर्नलिस्ट टाइप के भी है ना। तो वो क्यों भाई, नॉन स्टेट एक्टर का क्या ताल्लुक है? कौन हो तुम? तुम्हारी सर्विस है, तुम हाजिर सर्विस हो, तुम्हारा क्या रैंक है, कौन हो तुम? कुछ नहीं है। तो फिर ये सारा, ये कमर पे असला क्यों बंधा हुआ है, जैकेट क्यों पहनी हुई है, कहां से आ रहा है, ये इतनी ढील क्यों है, तुम पकड़े क्यों नहीं गए, तुम मुसलसल यही काम कर रहे हो? तो ये जो फिक्र है, जो नॉन स्टेट एक्टर्स पैदा किए गए, जावलक साहब ने किए, और वो कंटिन्यू मामला रहा, ठंडा गर्म होता रहा, 19-20 होता रहा, ऑन एंड ऑफ रहा, मगर हनूज चलता रहा। उसकी ही वजह है लश्कर जंगवी, जैश मोहम्मद, आपका लश्कर तैयबा, आपका फला तो आपका फला। बाज मसाइल खारजा पॉलिसी के थे जिसको हमने जिहादियों के हाथ में दे दिए। अब वो जिहादी दूसरों से पैसे लेकर हमें काट रहे हैं। यही बात है। अब उनको रॉ फंड कर रही है, वो आपके ऊपर हमलावर हो रहे हैं। तो नॉन स्टेट एक्टर्स पैदा ही क्यों किए? असला अफगानिस्तान से आए ही क्यों? अच्छा, अभी क्लाशनकोव भी कल्चर वो क्यों आया? ढील जा रही है ना। बिल्कुल सही। रोना ये है, अफसोसनाक चीज ये है कि अभी भी ढील दी जा रही है। गुफ्तो शनीद वो कह रहे हैं हमारा नाम ना लो। बकायदा एक तजियाकार कह रहे थे कि बकायदा एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से एक रिक्वेस्ट की गई है, या जो उसको आप लफ्ज दे लें, कहा गया कि आप हमारा नाम ना लो। लेकिन वो अब पीडीएम जो है वो और ज्यादा, जो मियां साहब का बयानिया था, अब सारी 11 जमातें जो है वो एग्रेशन नजर आ रहा है। एक कॉल लेके फिर यकीनन बैकफुट पे मामला चल रहे हैं हुकूमती या रियासती इदारों की तरफ से। अस्सलाम वालेकुम। जी नकवी साहब, मुझे आना पड़ा है, कोई बात, फोन पे सुन रहा था। जी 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 जी, आइए। आपने बारूदी तो कह दिया फजल रहमान को, आप इसका जवाब आप नहीं दे पाएंगे, या मूसी भाई देंगे। ठीक है। मूसी भाई जब ये पीडीएम का चेयरमैन बना तो बारूदी हो गया, तो कई साल हम साजन नकवी के पीछे नमाज भी पढ़ते रहे, हाथ से हाथ मिला के खड़े करते रहे। सर ये तो अभी हम बात कर रहे थे ना, एमएमए वही थी ना। कह चुके फारूक भाई को, ये बात फारूक भाई कह चुके हैं। बात का है कि जब हमारे अपने देन के मुताबिक नहीं है तो वो बारूदी हो गया, और जब हमारे अपने उसके साथ है तो वो हमारा यही बात, यही बात। नमाज भी पढ़ी। इसमें थोड़ा सा बता देना, आप माशाल्लाह सब कुछ जानते हैं। सही है, सही है, सही है नकवी साहब, बिल्कुल सही। इस पे बात यही तो सितम जरीफ इसी में तो बात कर रहे थे कि हमारी छतरी के नीचे कोई भी आ गया तो वो अब हमारे हम गले लगा लेते हैं। देखिए, माहौल बनाया हुआ है ना आपने, ऐसा माहौल बनाया हुआ है ना। अगर विजारत मिल जाए तो सब सही है, विजारत ना मिले औरत की हुक्मरानी आता है जी हराम। जैसी विजारत गई हुक्मरानी हराम, और जब एक विजारत दे दी तो फतवा वापस हो गया। तो ये एक माहौल पाकिस्तान में बना हुआ है, तंजीमों को साथ लेकर चलना। अगर एमएमए है, मुखालिफत करेंगे तो उसके लाखों लोग जो है वो तशय्युर के मुकाबले आ जाएंगे और एक उधम हो जाएगा। तो उन तमाम चीजों को लॉन्ग टर्म में देखना, अपनी कौम के मफाद में फैसला करना, वहां पर मजबूरी हो जाता है। वहां ऐसे लोगों को जो है वो तहम्मुल करना पड़ता है, बर्दाश्त करना पड़ता है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। मगर पाकिस्तान में एक रीत है ही, तो जिसकी लाठी उसकी भैंस, माइट इज राइट, वो तो चल ही रहा है। आप उसका क्या करेंगे? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो नाज़रीन, बहुत से इश्यूज पे हम बात कर रहे हैं, और ये जो पाकिस्तान में मौजूदा सिचुएशन है इस पर, और पीडीएम का 30 नवंबर को दोबारा मुल्तान में जलसा है। अब पंजाब की सतह पे वैसे तो पूरे मुल्क में स्कूल कॉलेज बंद करने का इंदिया है, अब लॉकडाउन की बात हो रही है। अफसोसनाक चीज ये है कि देख लें कि हमारे जो अशराफिया हैं, अब बख्तावर साहिबा की उनकी मंगनी का वो जो कार्ड है वो भी सोशल मीडिया पे है कि आप आए, लेकिन ये चीजें आपने एसओपी पे अमल करना है। लेकिन जलसे जुलूस में आप आए या जाएं,
या चले फर्ज किया इमरान खान अगर गलती की है उसने बहसियत हुक्मरान, तो अपोजिशन का भी यही काम है कि अवाम को यूज करे। अपोजिशन अगर अवाम की हमदर्द है तो महीने 10 दिन 20 दिन के लिए ये हाइप में अपने जलसे अगर मुलतवी कर दे और अपने आप को मजीद बड़ा साबित करे बकौल उनके या बकौल इमरान खान तो बेअकल है, बेशऊर है। आप तो शऊर वाले हैं और आपका शऊर उस मंगनी के कार्ड में नजर आता है, लेकिन जलसे जुलूसों में भेड़ बकरियों की तरह जो भी आ जाए। अब पिशावर में वाकई आदादो शुमार ये हुकूमत के नहीं है, वो जितने लोगों के टेस्ट हुए शायद 20 से 25% वहां पे रेशो निकली है। तो ये अजीब बात है कि हमारे सियासतदान जिस तरह से आम लोगों की जिंदगियों से खेलते हैं। बिल्कुल सही। मगर देखें फारूक भाई, हिंदुस्तान और पाकिस्तान शायद वाहिद मुल्क हैं जो अभी तक मेरे रडार पर आए हैं, और भी होंगे ऐसे, कि जहां पर इतनी अमवात पूरी दुनिया में हो गई, मिलियन से ज्यादा, अभी भी इन दो मुल्कों में ऐसे लोग पाए जाते हैं जो कहते हैं कि जी कोरोना का कोई वजूद नहीं है। अब आप इसको इंतहाई दर्जे की ला इल्मी, बेशऊरी ना कहें तो और क्या कहेंगे। मतलब जहां पूरी दुनिया में पेंडेमिक करार दिया जा चुका और हकीकत है और लोग मर रहे हैं, मरीज आपको आराम से मिल जाएंगे जो बताएंगे कि भाई खून के ब्लड सारे टेस्टों में वो नहीं आता, स्वैप से आता है। अगर मलेरिया था, अगर टाइफाइड था, अगर और भी कोई वो था तो वो खून की रिपोर्ट में आ जाता। तो फिर अगर आप ये कहेंगे वो मलेरिया होगा, टाइफाइड होगा या कोई और वायरल होगा, तो भाई खून की रिपोर्ट्स भी दिखाने को ऐसे मरीज तैयार हैं कि इसमें नहीं था, ये कोरोना ही था जो कि मेरे स्वैप टेस्ट से आया। फिर भी हट धर्मी ये है कि आपको इन दो मुल्कों में वाफिर मिकदार में लोग ऐसे मिलेंगे जो कहते हैं कोरोना कुछ नहीं। सोशल डिस्टेंसिंग वो नहीं करते, सैनिटाइज हाथ वो नहीं करते, उसकी मुखालिफत करते हैं। तो जहां पर नौबत ये हो, जहां पूरी दुनिया में अमवात हो रही है 6,000 लोग, हमारे यहाँ ये भी है कि जेडी रात कवर चे बाहर नहीं, यानी जो कबर में है वो बाहर, ये भी है, कोई परवाह नहीं। फिर इंसान को जाके कब्रिस्तान के पास लेट जाना चाहिए। सही बात है, ताकि लोगों को जहमत ना हो, वहीं से उठ के अंदर चले जाएं जब फरिश्ता देख लें। तो मतलब हाँ, अजीब बात है ना, दूसरों के लिए मलिकुल मौत बन के घूमना, दूसरों के लिए टाइम बॉम्ब बन के घूमना, ये नहीं समझते। हालांकि ये शरई हिसाब से कत्ल है, ये एक कत्ल आमदन कत्ल है। बिल्कुल सही। अच्छा, थोड़ी बात कर लें, क्योंकि बहसियत जो मुसलमान सिचुएशन, अब एक बड़ा मुल्क है, एटमी मुल्क है, वहां पर जो बेरारवी है या वहां पर जो छोटे छोटे बच्चे जो कह रहे हैं कि दूसरे वाजिबुल कत्ल हैं, कई वाकयात होते हैं, तो फ्रांस ने जो इकदाम किए वैसे तो बहसियत मुसलमान हमें बहुत बुरे लग रहे हैं, और शीरी मजारी ने एक दो ट्वीट की तो उनको वापस लेना पड़े। फ्रांस का जो सफारत खाना पाकिस्तान में उन्होंने एहतजाज किया और उन्होंने वो कंपैरिजन किया था कि नाजियों की तरह सन 1930 और 20 में जहां पर यहूदी बच्चों के ऊपर ये लागू किया गया था कि आपके आदादो शुमार, आपके क्वाइफ जो हैं आपने लिखवाने, उसी तरह मुसलमान बच्चों के ऊपर भी ये कदगन होगी, वहां पर कानून साजी हो रही है कि आपने मेंबरशिप या आपने अपना एनरोलमेंट रखना है। आप स्कूल गए हैं, आप नहीं गए, आप किसके पास आ रहे हैं, जा रहे हैं, तो आपको हुकूमत मॉनिटर करेगी। तो ऐसे हालात में जहां पर हमारी ये मिसाल है भाई कि हम रो रहे हैं कि कोई किसी के हत्थे चढ़ गया, कोई किसी के हत्थे चढ़ गया, तो फिर तो ये कानून अपने मुल्क के लिए वो ठीक कर रहे हैं। जब आप सीरतुन नबी से अमली तौर पर इनहराफ करेंगे, जब आप आले सऊद के बनाए हुए खोचा चीन जो हैं उनके दिए हुए फिक्री अकायद को इस्लाम बनाकर पेश करेंगे और पूरी दुनिया में तशद्दुद के अलमबरदार बनेंगे, दाइश आपके यहाँ पैदा होगी, अलकायदा आपके यहाँ पैदा होगी, तालिबान आपके यहाँ पैदा होंगे, जबहत नुसरा आपके यहाँ पैदा होंगे, बोको हराम आपके यहाँ पैदा होंगे, अल शबाब आपके यहाँ पैदा होगी, और ऐसी बेशुमार तंजीमें जो खुले आम लोगों के सर काट रही होंगी, उनके हेड चॉप्स कर रही होंगी और पूरी दुनिया में अल्लाह अकबर कह रहे होंगे, तो पूरी दुनिया में आपके ऊपर ये कानून बनेंगे और बनते रहेंगे। और आप इसको कितनी वावेला कर ले, आप इनकार नहीं कर सकते कि दाइश वाले मुसलमान नहीं हैं, आप नहीं इनकार कर सकते कि तालिबान वाले मुसलमान नहीं है, वो सब मुसलमान ही हैं, बौनवान इस्लाम काम कर रहे हैं। हालांकि असल इस्लाम के ऊपर भले ना हो, मगर उनको आपके मदरसों में ही पढ़ाया जाता है। लाल मस्जिद ने क्या कहा था, अबू बकर बगदादी की बैत की थी या नहीं की थी? खुलेआम बैत की थी, और कहा था कि आप आए, हम यहाँ पर आपके लिए ऑपरेशन मुहैया है।
تو یہ جب تک یہ ہوتا رہے گا، جب تک آپ ان اموی افکار کو، بنویہ کے افکار کو بعنوان اسلام فالو کرتے رہیں گے اور اس پر ایک مستحکم آواز بن کے نہیں اٹھیں گے اور جلسوں میں یزید کو زندہ باد کہتے رہیں گے، آپ کے اوپر فرانس تو کیا پوری دنیا میں قانون بنیں گے. ابھی آپ دیکھے تو جائیں. بالکل بالکل. اور ایسا وہ بھی اب ہماری حکومتوں کی کمزوری کی وجہ سے دیکھ لینا کہ اب یہ جو جن تنظیموں کی یا جو دہشت گرد جو گروہ ہیں وہ یقیناً اکثریت نہیں رکھتے، مٹھی بھر لوگ ہیں جو اپنے آپ کو اتنا طاقتور بنا لیتے ہیں کہ ریاستی ادارے ان سے نیچے ہیں، حکومتیں ان سے نیچے ہیں، تو اور ہونا نہیں چاہیے. اور اگر یہ جیسے عمران خان نے ایک تقریر محض کی تھی او آئی سی میں یا یو این او میں کہ جو خاکے بنائے جاتے اس پہ باقاعدہ احتجاج ہونا چاہیے، تو کتنا احتجاج ہوا ہے. یہ جو 57 ممالک کے جو رہنما ہے، سعودی عرب کا تو ہم نے دیکھ لیا کیسے وہ کن کے ساتھ تعلقات جوڑنے کے خواہش مند ہیں. تو بڑے جب حکمران، بڑی جو طاقتور ہماری جو ریاستیں ہیں وہ کچھ نہیں کریں گی تو پھر اس کا مطلب ہے عام جو ہمارے مسلمان ہیں اگر وہ سفر کریں گے تو انہی حکمرانوں کی وجہ سے سفر کریں گے. اور ایسی آپ دیکھیں کہ حجاب کے اوپر پابندی ہے، آپ پتہ نہیں آپ کے اوپر کیا کیا اب رکاوٹیں ہوں، مساجد کو کس طرح سے وہاں پہ نشانہ بنایا جا رہا تھا. جو قوم اپنے نبی کے نواسے کا پردیس میں خیمہ جلا دے اور آج بھی اس کی شبی بنانے پر پتھر مارے، تو آپ بتائیں نا پھر آسمانوں سے اس کی حمایت ہوگی یا اس کو جو ہے اس کے حال پہ چھوڑ دیا جائے گا اور دشمن اس کے اوپر قابض ہو جائے گا اور دشمن اس سے قانون سازیاں کرائے گا، دشمن اس کو گھٹنوں کے بل زمین پر بٹھا دے گا. کیا ہو آپ بتائیں، انصاف سے فیصلہ کریں نا. بڑی پیاری بات سب کے سامنے رکھا، یعنی آسمان کی جو حمایت ہے، یعنی اللہ کی جو حمایت جو ہم کہتے ہیں یا اللہ جو ہم دعا مانگتے ہیں نا، یا اللہ کشمیر کے دشمن کو جو ہے وہ غارت کر دے، یا اللہ فلسطین کے مسلمان کو، تو وہی بات ہماری دعا تو مستجاب ہوگی جب ہم اس کے قابل ہوں گے. ہم کنڈیشنز جب وہاں پر آئیں گے، جب ظالم کو ظالم کہیں گے، کون للظالم خصما وللمظلوم عونا، وللمظلوم عونا. مولا علی نے فرمایا جناب حسن، امام حسن علیہ السلام کو بظاہر وصیت ہے مگر پوری قیامت تک کے لیے آزاد ہر انسان کے لیے یہ مولا علی کی وصیت ہے، کون للظالم خصما وللمظلوم عونا، کہ ظالم کے مقابلے پر دیوار بن کے کھڑے ہو جانا، ظالم کا راستہ روکنا اور مظلوم کے عون، حامی و مددگار و ناصر بن کر رہنا. یہ نصرت ہو رہی ہے. یزید زندہ باد کے نعرے لگائے جا رہے ہیں، سبت پیغمبر کے لاشے کو پامال کیا گیا، اس کی ازا سے دشمنی ہے، 1400 سال ہو گئے ختم نہیں ہو رہی. تو پھر آسمانی حمایت کو طلب کر رہے ہو؟ کس دنیا میں رہ رہے ہو؟ کہاں رہ رہے ہو؟ سوچو. اس میں شیعہ سنی کی بات ہی نہیں ہے. نبی کے نواسے کا خون بہا ہے، نبی کے نواسے کا خون بہا ہے، اس میں کوئی شیعہ سنی کی بات نہیں ہے. بنی اسرائیل نے انبیاء کو قتل کیا تھا، بنی اسرائیل کا کیا اثر ہوا؟ جی ہاں جی ہاں، پورا قرآن فاروق بھائی بھرا پڑا ہے، پورا قرآن بھرا پڑا ہے بنی اسرائیل کے قصوں سے. انبیاء کا قتل عام کیا تھا، کیا اثر ہوا؟ کہاں کہاں صحرائے سینا میں اور کہاں کہاں گھمائے گئے. آج یہ امت بھی صحرائے سینا کی طرح سے گھوم رہی ہے، پریشان، حیران اور پریشان ہے. مگر سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیوں گھمائے جا رہے ہو، کیوں پریشان ہو تم پر خدائی سپر ہٹ گئی، ہزاروں لاکھوں ہاتھ ہوا میں اٹھے ہوئے، تمہاری دعائیں مستجاب نہیں ہو رہی ہیں. تمام دنیاوی آسمانی زمینی آفتیں تمہارے پاس ہیں، اخلاقی آفتیں تمہارے پاس ہیں، دشمن کو کچھ نہیں ہو رہا. وہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں عروج پہ جا رہا ہے، تم قانون سازیاں کر رہے ہو بیٹھے ہوئے کہ شراب جائز ہے اور جو ہے وہ لوگ بغیر قانون کے ساتھ رہ لیں. کہ تم پر جو خدا کا عذاب نازل ہو رہا ہے کیوں ہو رہا ہے؟ سوچو، اس پر سوچو، توبہ کرو. کڑوی بات ضرور ہے مگر ہے حقیقت. نہیں، حقیقت ہے بھائی، حقیقت ہے. اور اس میں عام جو بیچارے مسلمان ہیں، اور فرانس میں، پورے یورپ میں سب سے زیادہ فرانس میں مسلمان کی آبادی ہے، اور اللہ کرے وہاں پر ان کے جو حقوق ہے ان کا بھی خیال رکھا جائے، اور امن و امان کو کوئی بھی ہاتھ میں لیتا ہے، چاہے کوئی مسلمان ہے غیر مسلم ہے، وہ قانون کے شکنجے میں آنا چاہیے. اور ایون پاکستان میں جو اس قسم کے واقعات ہوتے ہیں. اچھا، چلتے چلتے آکسفورڈ یونیورسٹی نے بھی کہا کہ کووڈ-19 کی جو ویکسین ہے وہ بھی اور زیادہ امپروومنٹ ہے اس میں. اب اللہ کرے اس کا آغاز ہو، اور اس میں جو اب روک تھام ہے اس پاکستان کافی کریٹیکل ہے، جب کیونکہ اس میں جب ہم کہتے ہیں نا پہلے فیز میں بچت ہوگی تو گرمی بھی تھی، سردی ونٹر وغیرہ کوئی نہیں تھا. تو یہ اب ونٹر میں ہے، اللہ کرے وہاں پر ہمارے جو بہن بھائی ہیں تھوڑا بہت ایس او پیز کا خیال ضرور رکھیں اور اجتناب کریں جب تک ایک ہائپ ہے. اور پھر یو کے یورپ میں بھی ابھی تک لاک ڈاؤن ہے یہاں پہ،
تو جیسی جیسی بھی ایک ہمارے پاس یہ سہولتیں آئیں گی اس سے پہلے احتیاط اچھا کرنی چاہیے. اور مصطفی بھائی بہت ہمارے وہ قریبی جیسے ڈاکٹر امتیاز سرابی صاحب وفات پا گئے, ہاں بہت سے لوگ قریبی جو ہیں وہ بیمار ہوئے, شکر ہے ان کو اللہ تعالیٰ نے صحت دی. اب چودھری الطاف شاہد صاحب جو ہیں پی ایس پی کے یہاں کے رہنما, وہ بیمار ہیں. اچھا تو اب بیمار کم از اچھا کم یہ سوچنا کہ یہ ہے ہی نہیں, یہ بھی ایک عجیب و غریب بات ہے نا کہ ہے ہی, ابھی بھی عجیب ہم و اس پہ غریب ایمان کیفیت ہے رکھتے ہیں. ہاں جی عجیب ہاں, و غریب کیفیت ہے یہ بالکل صحیح. تو اجازت کا ٹائم ہو گیا, کچھ اور کہنا چاہیں؟ بالکل بالکل بس یہی جو باتیں بالکل مطلب اگر کسی کو کڑوی لگی ہو تو معذرت چاہتا ہوں, مگر جو حقیقت ہے اور یہ ٹائم لیا جاتا ہے تو اس میں حقائق بیان کرنے چاہیے. میری پوری کوشش یہ ہوتی ہے کہ سچ بات کروں, جو حق ہے وہ حق بات کر دوں, اور اگر کسی کو کڑوا لگتا ہے تو وہ سوچے اور دوبارہ تھورلی سوچے, اس کو جی مثبت بالکل. انداز میں لے, اس کو نیگیٹو نہ لے, اس کو اور دلیل سے, اور ہم کالز کھولی ہوتی ہے نا مصیب بھائی, کڑوا لگے یا ان کو Exactly. ہم لگ رہا ہے کہ یہ بات غلط کر رہے ہیں یا اس کا یہ اینگل بھی ہے, ہاں تو تو وہ آپ ہی کہہ لائیو دیں, کالز اسی لیے لیتے ہیں کہ اصلاح آپ کریں ہی کہہ تاکہ دیں میسج جو ویور تک جو ہے وہ ایک اور اجلی سی یا ایک اور اینگل سے تصویر بھی چلی جائے حقیقت کی. بالکل تو وائڈ یہ اینگل ہے میں جائے گیو وہ, اینڈ ٹیک ہے. جی ہاں, اور ہم بھی کوئی ایسے ریجڈ نہیں بیٹھے ہوئے یا اپنے آپ کو یہ نہیں کہہ کے کہ بس ہم ہی سب کچھ عقل کل ہیں. اصلاح کی یہ ضرورت تو سب کو ایک ہے. ایسی, ہاں, اصلاح کی ضرورت سب کو ہے. مصطفی بھائی بہت شکریہ, آپ نے ٹائم دیا, اور کل بہت انشاءاللہ شکریہ, دا جزاک فوکس اللہ. میں آپ حضرت معمول آئیں گے. انشاءاللہ اور ناظرین انشاءاللہ. ایوننگ گار اب کل انشاءاللہ شام کو تقریباً 5:30 بجے آپ سے ملاقات ہوگی. کرنٹ افیئرز پہ مبنی ایشوز ہوں گے, اور پاکستان میں جو اپڈیٹس ہیں, اللہ کرے شعور کی جو سطح ہے, وہ سیاسی شعور ہو, مذہبی شعور ہو, معاشرتی شعور ہو, وہ تھوڑا سا ہم بلند کرنے کی کوشش کریں. افسوس کی بات ہے کہ بجائے آگے بڑھنے کے ہمیں یہ سارے شعور نیچے ہی نیچے چلے جا رہے ہیں, اور چاہے سیاست دان جو مفاد پرست ہیں, چاہے کوئی مذہب کی آڑ میں کوئی مفاد پرست آتا ہے, ہم ان کی رو میں بہتے چلے جا رہے ہیں. تو اللہ کرے اس کی کوشش ہم آغاز تو کر چکے, لیکن دیے سے دیا جلے, اور ایسے لوگوں سے ہم چھٹکارا پانے میں کامیاب ہوں. تو ہماری یہ کوشش انشاءاللہ کل بھی جاری رہے گی.